محمد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه وجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا أين يشرب بها عباد الله يفجرون تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قواريرا من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كاسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم الله مخلدون اذا رايتهم حسبتهم لؤلؤا منشورا واذا رايت ثم رايت نعيما وملكا كبيرا عليهم ثياب سندس خضر واستبرق واستبرق وهلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا أشعنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة ومن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما صلوا اللهم صل على محمد وعلى محمد سورہ بحر کی تلاوت کی گئی اس کا ترجمہ سماعت فرمائیں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان ہے رحیم ہے یقیناً انسان پر ایک ایسا وقت بھی آیا ہے کہ جب وہ کوئی قابل ذکر شے نہیں تھا یقیناً ہم نے انسان کو ایک ملے جلے نطفے سے پیدا کیا ہے تاکہ اس کا امتحان لے اور پھر اسے سماعت اور بصارت والا بنا دیا ہے یقیناً ہم نے اسے راستے کی ہدایت دے دی ہے چاہے وہ شکر گزار ہو جائے یا کفران نعمت کرنے والا ہو جائے بے شک ہم نے کافرین کے لیے جنجیریں توق اور بھڑکتے ہوئے شعلوں کا انتظام کیا ہے بے شک ہمارے نیک بندے اس پیالے سے پیئیں گے جس میں شراب کے ساتھ کافور کی آمیزش ہوگی یہ ایک چشمہ ہے جس سے اللہ کے نیک بندے پیئیں گے اور جدھر چاہیں گے بہا کر لے جائیں گے یہ بندے نظر کو پورا کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی سختی ہر طرف پھیلی ہوئی ہے یہ اس کی محبت میں مسکین یتیم اور اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں اور ہم صرف اللہ کی مرضی کی خاطر تمہیں کھلاتے ہیں ورنہ نہ تم سے کوئی بدلہ چاہتے ہیں نہ شکریہ ہم اپنے پروردگار سے اس دن کے بارے میں ڈرتے ہیں جس دن چہرے بگڑ جائیں گے اور ان پر ہوائیاں اڑنے لگے گی تو خدا نے انہیں اس دن کی سختی سے بچا لیا اور تازگی اور سرور عطا کر دیا اور انہیں ان کے صبر کے عوض جنت اور حریف جنت عطا کرے گا جہاں وہ تختوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے نہ آفتاب کی گرمی دیکھیں گے اور نہ سردی ان کے سروں پر قریب ترین سایہ ہوگا اور میوے بالکل ان کے اختیار میں کر دیے جائیں گے ان کے گرد
चांदी के प्याले और शीशे के सागरों की गर्दिश होगी, ये सागर भी चांदी ही के होंगे, जिन्हें ये लोग अपने पैमाने के मुताबिक बना लेंगे। ये वहाँ ऐसे प्याले से सैराब किए जाएंगे जिसमें जंजबी की आमदिश होगी, जो जन्नत का एक चश्मा है जिसे सलसबी कहा जाता है, और उनके गिर्द हमेशा नौजवान रहने वाले बच्चे गर्दिश कर रहे होंगे कि तुम इन्हें देखोगे तो बिखरे हुए मोती मालूम होंगे, और फिर दोबारा देखोगे तो नियमतें और एक मुल्क कबीर नजर आएगा। इनके ऊपर करीब के सब लिबास और रेशम के हल्ले होंगे, और इन्हें चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे, और इन्हें इनका परवरदिगार पाकीजा शराब से सैराब करेगा। ये सब तुम्हारी जगह है और तुम्हारी सही काबिले कबूल है। हमने आप पर कुरान तदरीजन नाजिल किया है, लिहाजा आप हुक्म खुदा की खातिर सबर करें और किसी गुनेगार या काफिर की बात में ना आ जाए। और सुबह व शाम अपने परवरदिगार के नाम की तस्बीह करते रहें, और रात के एक हिस्से में इसका सजदा करें, और बड़ी रात तक इसकी तस्बीह करते रहें। ये लोग सिर्फ दुनिया की नेमतों को पसंद करते हैं और अपने पीछे एक बड़े संगीन दिन को छोड़े हुए हैं। हमने इनको पैदा किया है और इनके आगा को मजबूत बनाया है, और जब चाहेंगे तो इन्हें बदल कर इनके जैसे दूसरे अफराद ले आएंगे। ये एक नसीहत का सामान है। अब जिसका जी चाहे अपने परवरदिगार के रास्ते को इख्तियार कर ले, और तुम लोग तो सिर्फ वही चाहते हो जो परवरदिगार चाहता है। बेशक अल्लाह हर चीज का जानने वाला और साहिबे हिकमत है। वो जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है, और इसने जालिमीन के लिए दर्दनाक अजाब मुहैया कर रखा है। दुरूद शरीफ पढ़े। सूरे कयामत का तर्जुमा समाज फरमाए। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान है रहीम है। रोजे कयामत की कसम खाता हूँ और बुराइयों पर मलामत करने वाले नफ्स की कसम खाता हूँ। क्या ये इंसान ये ख्याल करता है कि हम इसकी हड्डियों को जमा न कर सकेंगे? यकीनन हम इस बात पर कादिर हैं कि इसकी उंगलियों के पूर तक दुरुस्त कर सकें।
بلکہ انسان یہ چاہتا ہے کہ اپنے سامنے برائی کرتا چلا جائے. وہ یہ پوچھتا ہے کہ یہ قیامت کب آنے والی ہے. تو جب آنکھیں چکا چند ہو جائے گی اور چاند کو گرن لگ جائے گا اور یہ چاند سورج اکٹھا کر دیے جائیں گے, اس دن انسان کہے گا کہ اب بھاگنے کا راستہ کدھر ہے. ہرگز نہیں, اب کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. اب سب کا مرکز تمہارے پروردگار کی طرف ہے. اس دن انسان کو بتایا جائے گا کہ اس نے پہلے اور بعد کیا کیا اعمال کیے ہیں, بلکہ انسان خود بھی اپنے نفس کے حالات سے خوب باخبر ہے. چاہے وہ کتنے ہی عذر کیوں نہ پیش کرے, دیکھیے آپ قرآن کی تلاوت میں اجلت کے ساتھ زبان کو حرکت نہ دیں. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اسے جمع کریں اور پڑھوائیں. پھر جب ہم پڑھوا دیں تو آپ اس کی تلاوت کو دہرائیں. پھر اس کے بعد اس کی وضاحت کرنا بھی ہماری ہی ذمہ داری ہے. نہیں بلکہ تم لوگ دنیا کو دوست رکھتے ہو اور آخرت کو نظر انداز کیے ہوئے ہو. اس دن بعض چہرے شاداب ہوں گے اپنے پروردگار کی نعمتوں پر نظر رکھے ہوئے ہوں گے, اور بعض چہرے افسردہ ہوں گے جنہیں یہ خیال ہوگا کہ کب کمر توڑ مصیبت واری ہو جائے. ہوشیار جب جان گردن تک پہنچ جائے گی اور کہا جائے گا کہ اب کون جاڑ پھونک کرنے والا ہے, اور مرنے والے کو خیال ہوگا کہ اب سب سے جدائی ہے اور پنڈلی پنڈلی سے لپٹ جائے گی. آج سب کو پروردگار کی طرف لے جایا جائے گا. اس نے نہ کلام خدا کی تصدیق کی اور نہ نماز پڑھی, بلکہ تکذیب کی اور منہ پھیر لیا. پھر اپنے اہل کی طرف اکڑتا ہوا گیا, افسوس ہے تیرے حال پر, بہت افسوس ہے. حیف ہے اور سچ حیف ہے. کیا انسان کا خیال یہ ہے کہ اسے اسی طرح آزاد چھوڑ دیا جائے گا؟ کیا وہ اسی منی کا قطرہ نہیں تھا جسے رحم میں ڈالا جاتا ہے پھر ہلکا بنا, پھر اسے خلق کر کے برابر کیا, پھر اس سے عورت اور مرد کا جوڑا تیار کیا؟ کیا وہ خدا اس بات پر قادر نہیں ہے کہ مردوں کو دوبارہ زندہ کر سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا
صلوا علي وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سامعین محترم السلام علیکم آپ خاصے تھکے تھکے لگ رہے ہیں جبکہ میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ اس وقت پروگرام کا صرف آغاز ہوا ہے ایک منقبت کی محفل سجائی ہے ہمارے برادر بھائیوں نے اور دوستوں نے مالک ان کی توفیقات میں اضافہ فرمایا اتنا شاندار ایک نظام بنایا ہے اتنا خوبصورت سٹیج اور آپ کے لیے اتنی شاندار محفل انشاءاللہ جو اب ہونے والی ہے ذکر محمد والے محمد ہے شاندار کیسے نہ ہو تو بہرحال تھوڑا سا آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئیں ایک محفل کا سماں بنا دیں بہت کیپ کیپ سے آپ لوگ بیٹھیں باہر ویسے بھی ٹھنڈ ہے جتنا قریب قریب بیٹھیں گے محبت بھی بڑھے گی اور ایک اچھا ماحول بھی بن سکے گا میں سب سے پہلے گزارش کروں گا حدیث قصہ کے لیے اسد علی بھائی سے کہ وہ آئیں اور حدیث قصہ پیش کریں بر محمد وآل محمد صلوات يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة عنها قال دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الزوف فقال يا فاطمة أتيني بالكساء اليماني فغطيني به وعديته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت انظر اليه واذا وجهه يتلع له كانه البدر في ليله تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت الا ساعه واذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا كرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نام إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جد يا رسول الله أتعزن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد عزنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني
الشمع عندك رائحة طيبة كأنه رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتعذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي قد عذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم عتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتعذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد عذنت لك فدخلت تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد ولما اكتمل جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إنا هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وعذب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت السماء مبنيا ولا عرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا
ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسار فكان الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكسار فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا رب أتعزن لي أن أحبط إلى العرض لأكون معهم سادسا فقال قد عزنت لك فحبط العمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يكرمك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماعا مبنيا ولا عرضا مدحية ولا كمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لعجلكم ومحبتكم وقد عزن لي أن أدخل معكم فهل تعزن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد عزنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فكان لعمين الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لعلي يا رسول الله أخبر ما لجلوسنا هذا تحت الكسار من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل العرب وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عزه الله فزنا وفعل شيعتنا ورب الكعبة فقال عبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل العرض ففيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عزه الله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا
عليه وسلم تسليما. سامعین محترم, قبل اس کے کہ میں ہمارے پہلے منقبت خان کو دعوت کلام پیش دوں, دعوت کلام دوں, اس سے پہلے میں خوش آمدید کہتا ہوں ایک اور منقبت خان سلیم مستان صاحب سے, اور ان سے گزارش کروں گا کہ وہ مسند بلا پہ تشریف لے آئیں. ساتھ ہی ساتھ ہمارے بھائی زہیر بھیمانی کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں, اور مالک ان کی, ہماری اور جتنے بھی اور آنے والے ہیں پڑھنے کے لیے, علیکم السلام, ان تمام کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. کیا خیال ہے, کچھ تھوڑا بہت آپ بیدار ہونے کے موڈ میں ہیں؟ تو میں کیونکہ بی بی کی مناسبت سے جشن ہے, تو میں چاہ رہا ہوں کہ کچھ اشعار ہم پہلے حدیث قصہ کی مناسبت سے سنتے ہیں. میں یہ کروں گا کہ قبل اس کے کہ میں منقبت خانوں کو بلاؤں, ایک ایک ٹکڑا آپ کو حدیث قصہ کے ترجمے کا سناتا رہوں گا شاعری میں. اگر آپ سب بیدار ہیں تو پھر ایک دفعہ بیدار ہوئی بھی سلوات پڑھیں. محمد اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے اور بی بی سے فرمایا کہ اپنی یمنی چادر مجھ پہ اڑا دو, میں بدن میں ذوق محسوس کر رہا ہوں. تمام آپ لوگ ترجمہ جانتے ہیں, آج شاعرانہ انداز میں ترجمہ سنیے. بی بی فرماتی ہیں, بس جیسے ہی میں نے چادر میرے بابا کے اوپر ڈال دی, اس کے بعد کیا ہوا, بس ایک لمحے کے بعد آیا میرا نفیس الکلام بیٹا. آپ جنہوں نے جس نے ترجمہ پڑھا ہے وہ زیادہ لطف لے گا اس کا, اور جنہوں نے نہیں پڑھا یقیناً اب گھر جا کے پڑھے گا اور اس سے زیادہ لطف لے گا. میں پیش کر رہا ہوں, بی بی فرماتی ہے, بس ایک لمحے کے بعد آیا میرا نفیس الکلام بیٹا, زمانے بھر سے حسن مدبر عظیم ناس امام بیٹا. بس ایک لمحے کے بعد آیا میرا نفیس الکلام بیٹا, زمانے بھر سے حسن مدبر عظیم ناس امام بیٹا, کیا جو اس نے سلام میں نے کہا علیک السلام بیٹا. میری نگاہوں کے نور دل کے سمر علیک السلام بیٹا, میری نگاہوں کے نور دل کے سمر, یا قرتا عینی و سمرۃ فؤادی کا ترجمہ کر رہا ہوں, میری نگاہوں کے نور دل کے سمر علیک السلام بیٹا. مولا حسن بادشاہ نے جو پہلا جملہ کہا, یا اماہو انی اشم عندک رائحۃ طیبۃ کان رائحۃ جدی رسول اللہ, حسن یہ بولے, حسن یہ بولے مقام میں خوشبو بسی ہے, حسن یہ بولے فضا معطر ہے لگ رہا ہے یہاں ہے نانا, حسن یہ بولے فضا معطر ہے لگ رہا ہے یہاں ہے نانا, ارم کی خوشبوئیں آ رہی ہیں بتائیں اماں کہاں ہے نانا. اب میں اس کا اگلا ٹکڑا انشاءاللہ میں اگلے منقبت خان کے بعد سناؤں گا, تاکہ آپ بھی حدیث قصہ کے ترجمے کو یاد کرتے چلے جائیں اور زیادہ لطف اندوز ہو سکیں. میں دعوت دوں گا ایک ہمارے پڑھنے والے ماسٹر حمزہ رضا سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. پر محمد و آل محمد صلوات. سیدہ طاہرہ راضیہ مرضیہ, وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں, وہ گھر کے حکم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں, تمام کام وہیں سے, تمام کام وہیں سے خدا کے چلتے ہیں. وہ گھر کے حکم فاطمہ کے چلتے ہیں, یہ کیسی راہ گزر ہے, یہ کون سا در ہے, یہ کیسی راہ گزر ہے, یہ کون سا در ہے, کہ مصطفیٰ بھی یہاں سر جھکا.
جبھی پہ فخر سے رومالے سیدہ باندھے، جبھی پہ فخر سے رومالے سیدہ باندھے، امام والوں میں ہر مسکرا کے چلتے ہاتھ میں المائدہ کسورا ہو، کہ جیسے ہاتھ میں المائدہ کسورا ہو، ملک یوں رو یہ تیرے فاقوں کا صدقہ ہے اے حسین کی ماں، یہ تیرے فاقوں کا صدقہ ہے اے حسین کی ماں، جو گھر سکون سے اہل عزا کے چل چلتے ہیں، کہا اجل
تکلم میں انتظار کرو، کہا اجل سے تکلم نے انتظار کرو، سنائے فاطمہ زہرا سنا کے چلتے ہیں، وہ گھر کے کلم جہاں فاطمہ کے چلتے ہیں۔ بر محمد والے محمد صلوات۔ یہ تھے برادر حمزہ رضا جو اپنی خوبصورت آواز میں خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے۔ بھائی تکلم کا مالک ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، یقیناً ان بچوں کی حوصلہ افزائی یقیناً کرنی چاہیے۔ ان کے ماں باپ کی تربیت ہے کہ آج اس ایج میں اتنا خوبصورت پڑھ رہے ہیں، مالک انہیں سلامت رکھے۔ اور اسی طرح دعا ہے کہ مولا اس ذکر کے صدقے میں مولا ان سے اسی طرح سے اپنی نوکری کرواتے رہے۔ اور اب میں سب سے پہلے تو ہم خوش آمدید کہیں گے ہمارے شاعر اہل بیت سید ریحان بھائی کو، وہ اس بزم میں تشریف لا چکے ہیں۔ میں ان سے گزارش کروں گا کہ مسند ولا پہ تشریف لے آئیں، اور آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ اگر ہو سکے تو سارے مل کے ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ اب تک میں نے آپ کو ایک حصہ حدیث قصہ کا سنایا، اب آپ ایک دوسرا حصہ سنیے کہ امام حسن تشریف لے آئے اور جب پوچھا کہ نانا کی خوشبو آ رہی ہے، بتائیں اماں کہاں ہے نانا، بی بی نے کہا تمہارے نانا اور میرے بابا وہ میری چادر تلے۔ امام حسن وہاں گئے، اجازت لی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور وہ بھی چادر تلے آ گئے۔ پھر کیا ہوا؟ بی بی فرماتی ہیں ہوئی تھی کچھ دیر، گھر کے اندر وہ عرش اعظم کا ذہن آیا۔ آپ لوگ ہیں آمادہ سننا چاہ رہے ہیں نا؟ آپ لوگ تھوڑا سا بیداری سے سنیں گے تو میں کوئی، میں نے جان بوجھ کے یہ ٹاپک سلیکٹ کیا ہے، میری اپنی ایک ریزن ہے اس ٹاپک کی، آپ کو اور لطف آئے گا اس میں۔ ہوئی تھی کچھ دیر گھر کے اندر وہ عرش اعظم کا ذہن آیا، ہوئی تھی کچھ دیر گھر کے اندر وہ عرش اعظم کا ذہن آیا، وہ دل کا میوہ نظر کی ٹھنڈک حسن کا بھائی۔ جیتے رہیے۔ ہوئی تھی کچھ دیر گھر کے اندر وہ عرش اعظم کا ذہن آیا، وہ دل کا میوہ نظر کی ٹھنڈک حسن کا بھائی حسین آیا، کیا جو اس نے سلام مجھ کو میری طبیعت کو چین آیا۔ بی بی فرما رہی ہے کیا جو اس نے سلام مجھ کو میری طبیعت کو چین آیا، دیا جواب سلام میں نے کہ ہے میرا نور عین آیا، دیا جواب سلام میں نے کہ ہے میرا نور عین آیا۔ امام حسین بادشاہ کا جملہ وہی، امام حسن بادشاہ کا جملہ وہی پیش کر رہا ہوں، دیا جواب سلام میں نے کہ ہے میرا نور عین آیا، حسین بولے فضا معطر ہے لگ رہا ہے یہاں ہے نانا، ارم کی خوشبوئیں آ رہی ہیں، بتائیں اماں کہاں ہے نانا۔ جیتے رہیے۔ اور اب میں سب سے پہلے تو خوش آمدید کہوں گا شاعر اہل بیت ہمارے برادر بزرگ جناب میر حسین حیدر تکلم صاحب کو، اور گزارش کروں گا میر صاحب سے کہ میر صاحب آپ مسند ولا پہ تشریف لے آئیں، ایک دفعہ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر۔ اللہ صلی علی محمد وآل محمد۔ اور اب میں ملتمس ہوں جناب زہیر بھیمانی صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ بر محمد وآل محمد صلوات۔ عصمت کا دیہ میں مصدر عصمت ہے فاطمہ، عصمت کا دیہ میں مصدر عصمت ہے فاطمہ، خالق کی حجتوں پہ بھی حجت ہے فاطمہ، عصمت کا دیہ میں مصدر عصمت ہے فاطمہ، اس روح سے بھی امیر جناب امیر ہے، اس روح سے بھی امیر جناب امیر ہے،
فاطمہ مولا کائنات کی دولت ہے فاطمہ فضا پکارنے والے جنت سے کم نہیں فضا پکاری میں وے جنت سے کم نہیں فاقوں کی تیرے گھر میں جو لذت ہے فاطمہ فاقوں کی تیرے گھر میں جو لذت ہے فاطمہ اور موقع مباہلے کا ہے امداد کیجئے موقع مباہلے کا ہے امداد کیجئے بیٹوں کی مصطفیٰ کو ضرورت ہے فاطمہ بیٹوں کی مصطفیٰ کو ضرورت ہے فاطمہ اور خدا کے 99 ناموں میں سے ایک نام ہے المتکبرو میں پیش کر رہا ہوں شعر المتکبر یعنی کبریائی صرف خدا کو سپتی تھی دو مصروں میں پیش کر رہا ہوں مولا کائنات کی دولت ہے فاطمہ خود پر غرور کرتا ہے رب آسمان پر خود پر غرور کرتا ہے رب آسمان پر حجرے میں اپنے محو عبادت ہے فاطمہ حجرے میں اپنے محو عبادت ہے فاطمہ قلب رسول پاک کی طاقت ہے فاطمہ قلب رسول پاک کی طاقت ہے فاطمہ معراج میں جو اتری وہ آیت ہے فاطمہ معراج میں جو اتری وہ آیت ہے فاطمہ آخری شعر جس دن سے ہر عطا کی تلاوت لبوں پہ ہے جس دن سے ہر عطا کی تلاوت لبوں پہ ہے اس دن سے میرے رزق میں وسعت ہے فاطمہ جس دن سے ہر عطا کی تلاوت لبوں پہ ہے اس دن سے میرے رزق میں وسعت ہے فاطمہ اس دن سے میرے رزق میں وسعت ہے فاطمہ مقطع کی سماعت ہدیہ کر رہا ہوں کرتے ہیں لوگ اٹھ کے تکلم کا احترام کرتے ہیں لوگ اٹھ کے تکلم کا احترام تیرے سبب یہ میر کی عزت ہے فاطمہ یہ تھے جناب زہیر بیماری صاحب جو شاعر اہل بیت جناب میر حسین حضرت تکلم صاحب کا کلام پیش کر رہے تھے اور اب میں ملتمس ہوں سلیم مستان صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں پر محمد و آل محمد صلوات بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد حضرت گرامی پہلے تاک تمام حاضرین سامنے کی خدمت میں جشن بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی مبارکباد پیش کرتا ہوں منقبت کے چند اشعار آپ کے ساتھ نظر پیش کروں گا برحمد و آل محمد صلوات عرش سے فرش پر نور بن کر کوئی
فاطمہ کی طرح دکھے گا عرش سے فرش پہ نور بن کر کوئی فاطمہ کو بنا کر خدا نے کسی کو بنایا نہیں فاطمہ کو بنا کر خدا نے کسی کو بنا طرح بطور خاص مصرع دیکھے گا او مریو یا سارا یہو آسیا اپنی جگہ سب کے سب معتبر سب کے سب معتبر پر یہ سب کہہ رہے ہیں کہ رتبہ کسی نے بھی پایا نہیں فاطمہ پر یہ سب کہہ رہے ہیں کہ رتبہ کسی طرح بن کے خیات رضوان آتے رہے بن کے خیات رضوان آتے رہے ارے جھولا جبریل آ کر جھلاتے رہے جھولا جبریل آ کر جھلاتے رہے یوں زمین پا ملک کو کسی نے کبھی یوں بلایا میں آپ تمام اعزازداروں کے لیے پیش کر رہا ہوں مصرع بطور خاص دیکھیے گا میں لب سے ابھی کچھ کہا ہی نہیں بھر دی جھولی انہوں نے بنا مانگی بنا مانگی آزمائے بہت در در مگر در کوئی کام آیا نہیں فاطمہ آزمائے بہت در در مگر در کوئی کام آیا نہیں فاطمہ بطور خاص مصرع میرا پسندیدہ شعر پیش کر رہا ہوں تھی محافظ ولایت کی ہر موڑ پر آج ہے در پہ آنے ندی آپ نے کہہ رہے ہیں علی کہہ رہے ہیں علی ساتھ میرا کسی نے نبھایا نہیں
کہہ رہے ہیں علی ساتھ میرا کسی نے نبھایا نہیں فاطمہ کی طرح مکتا بھی سب پیش کر رہا ہوں تجھ پہ کتنا یہ مسلم کرم ہو گیا تجھ کو کہتے ہیں سب شاعر و سوز خان زیب منبر تجھے داد دینے کبھی کوئی آیا نہیں فاطمہ آپ تمام صاحبان ایمان کو شہزادی کونین مختومہ عالم کی آمد بہت بہت مبارک ہو اور آج کی شب کی بھی ایک مناسبت ہے وہ بھی جس کو معلوم ہے تو اسے مبارک ہو چار مصروں سے آغاز کلام کروں گا لاؤں کہاں سے لفظ میں شایان فاطمہ لاؤں کہاں سے لفظ میں شایان فاطمہ کہ اللہ جب کہ خود ہے ثنا خان فاطمہ مصرے آپ حضرات کے لیے پیش کر رہا ہوں کہ جنت کی مالک میں انہیں کس طرح لکھوں جنت کی مالک میں انہیں کس طرح لکھوں جنت کی آرزو ہے غلامان فاطمہ حسنین کی ذات پر بلند ترین صلوات ایک بالکل تازہ منقبت کے چند اشعار حضرات کی سماعتوں کی نظر بارے دیگر نعرہ صلوات سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے اور آشیانہ کیا زمانہ فاطمہ زہرا کا ہے سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے شعر پیش کر رہا ہوں توس ہو قم ہو عراق ہو شام ہو یا ہو حجاز توس ہو قم ہو عراق ہو شام ہو یا ہو حجاز ہر جگہ ایک آستانہ فاطمہ زہرا کا ہے سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے ہم بروز حشر پوچھیں گے کہ کس کا ہے فدا ہم بروز حشر پوچھیں گے کہ کس کا ہے فدا شیخ تو رو کر بتانا فاطمہ زہرا کا ہم بروز حشر پوچھیں گے کس کا ہے فدا شیخ تو رو کر بتانا فاطمہ زہرا کا ہے شیر بطور خاص
خاص کہ دشمنی زہرا سے ہے تو کچھ بھی کھانا ہے حرام دشمنی زہرا سے ہے تو کچھ بھی کھانا ہے حرام بھئی اس زمین کا دانا دانا فاطمہ زہرا اس زمین کا دانا دانا فاطمہ زہرا کا ہے سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے اور کچھ الگ مزاج کا شعر آ گیا شاید کسی قابل ہو کہ کوئی بھی مومن ہوا ناراض تو دل نے کہا اپنے دل کی بات کر رہا ہوں کہ کوئی بھی مومن ہوا ناراض تو دل نے کہا اس کو جا کر تم منانا فاطمہ زہرا کا ہے سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے اور دین کو جب بھی ضرورت ہوگی تو آئے گا کون دین کو جب بھی ضرورت ہوگی تو آئے گا کون ایک ہی تو ہے گھرانا فاطمہ زہرا کا ہے سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے اور مکے سے پہلے آخری شعر بطور خاص توجہات کا طالب ہوں کہ سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے کہ انبیاء بھی آتے جاتے ہیں یہاں سنبھال کر توجہات کو طالب انبیاء بھی آتے جاتے ہیں یہاں سنبھال کر کہ کربلا میں آنا جانا فاطمہ زہرا کا ہے سب سے افضل آشیانہ فاطمہ زہرا کا ہے اور مکہ کی عبادت کہ قبر میں سید کی مولا نے نکیروں سے کہا قبر میں سید کی مولا نے نکیروں سے کہا پاس اس کے تم نانا فاطمہ زہرا کا ہے یہ تھے شاعر اہل بیت سید ریحان جو اپنا کلام بارگاہ مولا میں پیش کر رہے تھے اور اب میں ملتمس ہوں ایک اور بہت اچھے منقبت خان محسن جعفری صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں پر محمد بول محمد بر محمد وال محمد صلوات چار میں سے پیش کر رہا ہوں خوشنو دیوان میں زمان علیہ السلام با آواز بلند سلوا مدحت بنت پیمبر مدحت بنت پیمبر کا مزہ ہی اور ہے اس کی لذت اور ہے اس کا نشہ ہی اور ہے مدحت بنت پیمبر کا مزہ ہی اور ہے اس کی لذت اور ہے اس کا نشہ ہی اور ہے اور کہہ کے یہ دوزخ نے بھی اس شخص کو واپس کیا کہہ کے یہ دوزخ نے بھی اس شخص کو واپس کیا کہہ کے یہ دوزخ نے بھی اس شخص کو واپس کیا دشمن زہرا ہے تو تیری سزا ہی اور ہے دشمن زہرا ہے تیری سزا ہی اور ہے بر محمد والے محمد صلوات ہم اس بزم میں
خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے برادر عزیز جناب میر سجاد میر صاحب کو اور ان سے ملتمس ہیں کہ وہ مسند بلا پہ تشریف لے آئیں. بر محمد و آل محمد صلوات. تام لوگوں میں جناب سید السلام علیہ کی شان میں مسدس کے چند بند پیش کر رہا ہوں. خوشنودی جناب سید السلام علیہ آواز بلند صلوات. جو کاتب کن ہو وہ قلم آج عطا کر, لکھنے کے لیے بھیج دے خود سر سر و کوثر, جبریل کے پر بخش دے کاغذ کی جگہ پر, حصہ تیرا ہو جائے گا مدحت میں برابر, تیری بھی مشیت کا قلم دان ہے زہرا, میرا بھی ذرا آج کا عنوان ہے زہرا, میرا بھی ذرا آج کا عنوان ہے زہرا. یا فاطمہ زہرا تو شرافت کی کلی ہے, سنتے ہیں امامت تیرے آنگن میں پلی ہے, سرور کو رسالت تیری نسبت سے ملی ہے, حسنین پسر باپ نبی بخت علی ہے, پالے تجھے ادراک کی اوقات کہاں ہے, حد ہے کہ تو بیٹی ہے مگر باپ کی ماں ہے. یا فاطمہ زہرا تو شرافت کی کلی ہے, سنتے ہیں امامت تیرے آنگن میں پلی ہے, سرور کو رسالت تیری نسبت سے ملی ہے, حسنین پسر باپ نبی بخت علی ہے, پالے تجھے ادراک کی اوقات کہاں گئے, حد ہے کہ تو بیٹی ہے مگر باپ کی ماں ہے, حد ہے کہ تو بیٹی ہے مگر باپ کی ماں ہے. اور جس بیوی کا بابا ہے تو عالم کا مہاراج ہے, ماں کی فضیلت کبھی تاریخ میں اندراج, مقروض ہے توحید تو اسلام ہے محتاج, خالق کا حسی تاج ہے اس بیوی کا سرتاج, ایک بیٹا حسن حسن کی دنیا کا الہ ہے اور دوسرا شبیر شہادت کا خدا ہے, اور دوسرا شبیر شہادت کا خدا ہے. بطور خاص کہ چاہے تو خفی ذات کو یزدان بنا دے, آنگن میں ہوئی بات کو قرآن بنا دے, اور حبشی کو کبھی واقف سبحان بنا دے, اور دربان پہ راضی ہو تو سلمان بنا دے, چاہے تو خفی ذات کو یزدان بنا دے, آنگن میں ہوئی بات کو قرآن بنا دے, حبشی کو کبھی واقف سبحان بنا دے, دربان پہ راضی ہو تو سلمان بنا دے, حسنین کو توحید کا عکاس بنا دے, تو جس کو دعا دے اسے عباس بنا دے. چاہے تو خفی ذات کو یزدان بنا دے, آنگن میں ہوئی بات کو قرآن بنا دے, حبشی کو کبھی واقف سبحان بنا دے,
دربان پہ راضی ہو تو سلمان بنا دے، حسنین کو توحید کا عکاس بنا دے، تو جس کو دعا دے اسے عباس بنا دے، تو جس کو دعا دے اسے عباس بنا دے، اور دارین میں جو رحمت یزدان نبی ہے تو اس کے لیے رحمت رحمان بنی ہے، جو دہر میں ایمان ہے کل حق کا ولی ہے، اس کل کی قسم کھاتا ہوں تو مثل علی ہے، دارین میں جو رحمت یزدان نبی ہے تو اس کے لیے رحمت رحمان بنی ہے، جو دہر میں ایمان ہے کل حق کا ولی ہے، اس کل کی قسم کھاتا ہوں تو مثل علی ہے، بی بی تو بڑی اتنی بڑی اتنی بڑی ہے، حسنین کی جنت تیرے قدموں میں پڑی ہے، حسنین کی جنت تیرے قدموں میں پڑی ہے، اور ہیں ساری زمینیں تیری پاتال تلک بھی، یہ جبل یہ اشجار یہ پانی یہ فلک بھی، شوہر کی طرف سے ہے غلامی میں ملک بھی، بی بی تیرے حق مہر میں شامل ہے نمک بھی، بس تیری زمینوں پہ بسی جاتی ہے دنیا، صدیوں سے فقط تیرا نمک کھاتی ہے دنیا، اور اب میں ملتمس ہوں معروف منقبت خان جناب ذیشان مورمی سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں، برائے خوشنودی چار دمہ سمین علیہ السلام بلند ترین صلوات۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئیں، تاکہ زیادہ فاصلہ ہو چکا ہے اور پیچھے اب لوگ آ رہے ہیں تو انہیں بھی جگہ مل جائے گی، ایک دفعہ جاگتی بھی صلوات پڑھیں، محمد والے محمد چلیے بھائی چار مصرے بی بی کی مناسبت سے پیش کر رہا ہوں، ایک دفعہ برائے تاجیل ظہور امام زمانہ بلند تر صلوات، اللہم صل علی محمد۔ فاطمہ زہرا یہ تیری تربیت کی شان ہے، فاطمہ زہرا یہ تیری تربیت کی شان ہے، فاطمہ زہرا یہ تیری تربیت کی شان ہے، کہ بچہ بچہ تیرے گھر کا بولتا قرآن ہے، کہ بچہ بچہ تیرے گھر کا بولتا قرآن ہے، اور باپ سے پہچان ہر بیٹی کی ہوتی ہے، مگر باپ سے پہچان ہر بیٹی کی ہوتی ہے، مگر اے تو وہ بیٹی ہے جو اپنے باپ کی پہچان،
ایک دفعہ اور بارے دیگر نعرہ صلوات اللہ. چلیے بھائی ایک ساتھ سے تین چار اشعار پیش کر رہا ہوں. مدحت ملکہ حیات کیجئے, مدحت ملکہ حیات کیجئے, مدحت ملکہ حیات کیجئے, خمس الفاظ کا ادا شیر پیش کراؤ, شیر سنیے گا. کہ سارے کاموں کو چھوڑ کر جبریل مت ہے زہرا ملاحظہ کی, ملاحظہ کیجے. اور اہل نجران پر جتن ہے یہ, اہل نجران پر جتن ہے یہ, دم اگر ہے مباہلا سکھاتے کی مد ہے زہرا کا, گر سکھاتے کی مد ہے زہرا کا, آپ فضا سے رابطہ آپ بھی دین کی طرح مشکل میں, آپ بھی دین کی طرح مشکل میں سیدہ سیدہ کیا, بالکل آخری شعر پیش کر رہا ہوں, قول معصوم ہے پیش کر رہا ہوں, آپ لوگ یقیناً سمجھیں گے. کہ جب بھی محسوس, جب ہو محسوس دل میں حب علی, جب ہو محسوس, جب ہو محسوس دل میں علی, اپنی ماں کو دعا کیا, اور اب میں ملتمس ہوں شاعر اہل بیت جناب مسلم مہدوی صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. بر محمد و آل محمد صلی اللہ. اگر ہم چار مصرے بالکل
نئے اور تازے انداز میں پیش کر رہا ہوں. بھائی تسی کے ساتھ بھی انشاءاللہ آپ لوگ محظوظ ہوں گے. برائے خوشنودی شہزادی دو عالم علیہ السلام بلند ترین سلوات پڑھیں. اللہ جس نے دل میں بھی بسا رکھا ہے ایمان بطول, جس نے دل میں بھی بسا رکھا ہے ایمان بطول, جس نے دل میں بھی بسا رکھا ہے ایمان بطول, مثل سلمان ہوا پھر وہ قدردان بطول, مثل سلمان ہوا پھر وہ قدردان بطول, اور داد دینے مجھے جبریل چلے آتے ہیں. بطور خاص تیسرا چوتھا مصرع. داد دینے مجھے جبریل چلے آتے ہیں, داد دینے مجھے جبریل چلے آتے ہیں. منقبت جب میں سناتا ہوں با عنوان بطول, منقبت جب میں سناتا ہوں با عنوان بطول. بر محمد وال محمد صلوات. چلیں تعمیل حکم میں میں بس ایک منقبت کے چند شعر پیش کر دیتا ہوں. مرتبہ تیرا لکھوں کیا اس سے بڑھ کر فاطمہ. آپ لوگ یقینا اتنا اچھا سنتے ہیں ہمیشہ کی طرح, اس سال اس بار بھی میں مصرع آپ کے حوالے کر رہا ہوں. مرتبہ تیرا لکھوں کیا اس سے بڑھ کر فاطمہ, مرتبہ تیرا لکھوں کیا اس سے بڑھ کر فاطمہ. مرتبہ تیرا لکھوں کیا اس سے بڑھ کر فاطمہ, مصطفیٰ کہتے ہیں تجھ کو اپنی مادر فاطمہ, مصطفیٰ تجھ کو اپنی مادر فاطمہ, مصطفیٰ کہتے ہیں تجھ کو اپنی مادر فاطمہ. مطلب ثانی ہے بطور خاص. یوں بڑھایا ہے شرف کاغذ کا اکثر فاطمہ, یوں بڑھایا ہے شرف کاغذ کا اکثر فاطمہ, یوں بڑھایا ہے شرف کاغذ کا اکثر فاطمہ. جب کبھی بھی میں نے لکھا اس کے اوپر فاطمہ, جب کبھی بھی میں نے لکھا اس کے اوپر فاطمہ, جب کبھی بھی میں نے لکھا اس کے اوپر فاطمہ. اور میں نے مانا مریم و سارا کا رتبہ ہے بہت, میں نے مانا سارا کا رتبہ ہے بہت, میں نے مانا مریم و سارا کا رتبہ ہے بہت. ہاں مگر کوئی نہیں تیرے برابر فاطمہ, ہاں مگر کوئی نہیں تیرے برابر فاطمہ, ہاں مگر کوئی نہیں تیرے برابر فاطمہ. چلیں جی بطور خاص آخری آپ تک دونوں مصرے, پہلا اور دوسرا مصرے دونوں مصرے پیش کرتا ہوں. بطور خاص قافیہ بطور خاص معاف کرے گا. ہاں مگر کوئی نہیں تیرے برابر فاطمہ, ہاں
مگر کوئی نہیں تیرے برابر فاطمہ دو جہاں کی دو جہاں کی مالکہ ہے تیری زوجہ یا علی دو جہاں کی دو جہاں کی مالکہ ہے تیری زوجہ یا علی دو جہاں کی مالکہ ہے تیری زوجہ یا علی دو جہاں کا بادشاہ ہے تیرا شوہر فاطمہ شوہر فاطمہ دو جہاں کا بادشاہ ہے تیرا شوہر فاطمہ اور باخدا بھائی باخدا ان پانچ کے صدقے میں دنیا ہے بنی باخدا ان پانچ کے صدقے میں دنیا ہے بنی باخدا ان پانچ کے صدقے میں دنیا ہے بنی مصطفیٰ عمر تضا شبیر و شبر فاطمہ مصطفیٰ مرتضی شبیر و شبر فاطمہ مصطفیٰ و مرتضی شبیر و شبر فاطمہ چلیں جی سارے مالا کے ماننے والے سارے ازوار سارے ماتمی میرے سامنے بیٹھے میں تمام ماتمی کی عزت شیئر کرتا ہوں ماتمی ہوں ماتمی ہوں میں بھی شہ کا اتنا مجھ کو ہے یقین ماتمی ہوں میں بھی شہ کا اتنا مجھ کو ہے یقین ماتمی ہوں میں بھی شہ کا اتنا مجھ کو ہے یقین بخشوا دیں گی مجھے بھی روز محشر فاطمہ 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 تکلم بھائی بطارِ خاص یہ پیش کر رہا ہوں باغ اور باغ اور باغی کا اس دن فیصلہ ہو جائے گا باغ اور باغ اور باغی کا اس دن فیصلہ ہو جائے گا باغ اور فیصلہ ہو جائے گا باغ اور باغی کا اس دن فیصلہ ہو جائے گا جس گھڑی آئیں گے مہدی تیغ لے کر فاطمہ جس گھڑی آئیں گے مہدی تیغ لے کر فاطمہ اور دیکھے ہیں ذاکر وقت سے میں نے دنیا میں مگر سر مختہ ہے اپنے استاد محترم کی نظر شیئر کر رہا ہوں دیکھے ہیں ذاکر وقت سے میں نے دنیا میں مگر دیکھے ہیں ذاکر وقت سے میں نے دنیا میں مگر پر کہیں دیکھا نہیں ہے سبت جعفر فاطمہ پر کہیں دیکھا نہیں ہے سبت جعفر فاطمہ اور ذکر شیخ کرتے ہوئے مسلم یہ کرتا ہے دعا ذکر شیخ کرتے ہوئے مسلم یہ کرتا ہے دعا میں نہ جائے کبھی بھی اس کے اندر فاطمہ
ये थे जनाब मुस्लिम महदवी साहब और अपने मुल्तमिस हूं कायम भोजानी साहब से कि वो आए और बारगाह मौला में नजराना है अकीदत पेश करें बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत एक नुसैरी का खुदा है एक खुदा जहरा का है एक नुसैरी का खुदा है एक खुदा जहरा का है दो खुदा को मुसलसल आसरा जहरा एक नुसैरी का खुदा है एक खुदा जहरा का है उस मकाम पर सूरह कौसर की तख्ती है लगी सूरह कौसर की तख्ती है लगी ए खुदाए लम या जिल काबा भी क्या सहारा का है ए खुदाए लम या जिल काबा भी क्या सहारा बाबे तौबा बन गया कई बला के बाद हुई बाबे तौबा बाबे तौबा बन गया कई बला के बाद हुई जिसको चाहे बख्श दे बख्शा हुआ सहारा का है जिसको चाहे बख्श दे बख्शा हुआ सहारा का है रख के बुत काबे में समझे थे तुम्हारा हो गया रख के बुत काबे में समझे थे तुम्हारा हो गया गासिबों बागे बिदक सहारा का था सहारा का है गासिबों बागे बिदक सहारा का था सहारा का है एक रुसे खुदा है एक खुदा जहरा का है बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तरीन सलावत सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद ये थे जनाब कायम भोजानी साहब जो मीर हुसैन हैदर तकल्लुम साहब का इतना खूबसूरत कलाम आपको सुना रहे थे हम खुश आमदेद कहते हैं अल्लामा हम जौरी साहब को और साथ ही साथ मुल्तमिस हूं शायर जनाब मीर सज्जाद मीर साहब से कि वो बारगाह मौला में नजराना है किधर पेश करें मिलके नाराए तकबीर ना ना इस तरह नहीं मिलके नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए रिसालत नारा हैदरी हैदरी अली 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 लब्बैक या हुसैन
حضرات گرامی وقت خاصا ہو چکا ہے، علامہ صاحب بھی تشریف لا چکے. میرے بھائی نے پچھلی تین محفلوں سے مجھے ایک حکم کر رہے تھے نئے کلام کی، وقت نہیں ہے، میں بس مختصراً جناب زہرا کی بارگاہ میں ایک اور منقبت کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. ایک بار بی بی کی خوشنودی کے لیے صلوات پڑھ لیے محمد والا. تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ. دوسرا مصرع جو اردو بولتے ہیں سنتے ہیں سیکھتے ہیں لذوق کی نظر، کہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، محسن علی ہے فاطمہ، محسن فاطمہ، محسن علی ہے فاطمہ، محسن علی ہے فاطمہ. اور مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، ارے تب کہیں ملی ہے فاطمہ، تب کہیں ملی ہے فاطمہ، تب کہیں ملی ہے فاطمہ، تب کہیں ملی ہے فاطمہ. تو دوسرا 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 علی نہ ڈھونڈیے، دوسرا علی نہ ڈھونڈیے، ایک ہی بنی ہے فاطمہ. بولو ہائے دوسرا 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 علی نہ ڈھونڈیے، ایک ہی بنی ہے فاطمہ، ایک ہی بنی ہے فاطمہ. ایک درود پڑھیں، ایک نیا شعر ہو رہا ہے، میں اگر ہو جاتا ہے تو میں آپ کو عطیہ کرتا ہوں. فاطمہ ایک ہی بنی ہے فاطمہ، بالکل نیا شعر، ایک ہی بنی ہے فاطمہ، ایک ہی بنی ہے فاطمہ، کہ ہاں ہاں نبیوں مرتضیٰ کے بیچ، ہاں نبیوں ہاں نبیوں مرتضیٰ کے بیچ، ذات مرکزی ہے فاطمہ، ذات مرکزی ہے فاطمہ، ذات مرکزی ہے فاطمہ، ذات مرکزی ہے فاطمہ. نوجوانوں کی نظر شیئر کرتا ہوں. تو جائے گا جائے گا جنا میں کیسے تو، اب ایک
لفظ بدلوں گا دیکھیں جو سمجھ جائیں گے ان کے لیے جائے گا جائے گی جائے گی جناں میں کیسے تو جائے گی جائے گی جناں میں کیسے تو در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ جائے گا جناں میں کیسے تو در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ علامہ صاحب تشریف فرمائے شیر نظر کرتا ہوں کہ اختیارے کن کے باوجود اختیارے کن کے باوجود چکی پیستی ہے فاطمہ پیستی ہے فاطمہ چکی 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 پیستی ہے فاطمہ چکی پیستی ہے فاطمہ اب آستہ آئے گی تو بڑی سخی ہے فاطمہ جو اب تک نہیں بولا اس کی نہیں بولا تو ذکر مرتضیٰ پہ ذکر مرتضیٰ پہ خوش ہے کون ذکر مرتضیٰ پہ خوش ہے کون سب کو دیکھتی ہے فاطمہ ذکر مرتضیٰ پہ خوش ہے کون سب کو دیکھتی ہے فاطمہ سب کو دیکھتی ہے فاطمہ تو کیا تقابل کیا تقابل امہات سے کیا تقابل کیا تقابل امہات سے ماں رسول کی ہے فاطمہ ماں رسول کی ہے فاطمہ اور لائی لاگا جھومنے لگا لائی لاگا جھومنے لگا سجدہ کر رہی ہے فاطمہ سجدہ کر رہی ہے فاطمہ اور سن کو چھوڑ سن کو چھوڑ مرتبے کو دے عمر چھوڑ مرتبے کو دے نوح سے بڑی ہے فاطمہ سے بڑی ہے فاطمہ نوح سے بڑی ہے فاطمہ اور لاڈ میں آخری دو شعر لاڈ میں ارے لاڈ میں خدیجہ کہتی تھی لاڈ میں خدیجہ کہتی تھی رب کی لاڈلی ہے فاطمہ رب کی لاڈلی ہے فاطمہ اور آئے گے آئے گے آئے گے حسن بوقت ظہور
حسن بوقت ظہور عصر پڑ رہی ہے فاطمہ عصر پڑ رہی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ یہ تھے جناب امیر سجاد صاحب ہم تہ دل سے ممنون و متشکر ہیں جناب امیر سجاد صاحب کے اور میر تکلم بھائی کے اور تمام جو پڑھنے والے یہاں آئے ہیں ثواب جاریہ ٹیم کی جانب سے ہم یہ ممنون و متشکر ہیں اور اب میں ملتمس ہوں بہت ہی مؤدبانہ گزارش کروں گا ہمارے برادر بزرگ جناب شاعر اہل بیت جناب امیر حسین حیدر تکلم صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانے عقیدت پیش کریں بر محمد وآل محمد صلوات صلی اللہ علیہ محمد ایک مطلع ایک شعر پیش کرتا ہوں زیادہ زحمت نہیں اس کے بعد فرمائش میں تین چار شعر بس پردے میں اس کے ساتھ رہا فاطمہ کا نام پردے میں اس کے ساتھ رہا فاطمہ کا نام معراج کو خدا نے دیا فاطمہ کا نام معراج کو خدا نے دیا فاطمہ کا نام پوچھا جو میں نے لیتے ہو مشکل میں کس کا نام پوچھا جو میں نے لیتے ہو مشکل میں کس کا نام مولا نے مسکرا کے کہا فاطمہ کا پوچھا جو میں نے لیتے ہو مشکل میں کس کا نام مولا نے مسکرا کے کہا فاطمہ کا نام صلوات محمد والے سے یہ برادر کی فرمائش ہے اس کی بی بی کی منقبت کے چند شعر پنجتن ہے آج زیر آسمان فاطمہ پنجتن ہے یہ بہت مشکل بات ہے کیونکہ فاطمہ کے بابا بھی موجود ہیں اور فاطمہ کے حاکم بھی موجود ہیں اسی چادر کے تو زیر آسمان فاطمہ کے ہونا کوئی تو دلیل ہونی چاہیے اس کی پنجتن ہے آج زیر آسمان فاطمہ پنجتن ہے آج زیر آسمان فاطمہ چادر تطہیر میں ہے خاندان فاطمہ پنجتن ہے آج زیر آسمان فاطمہ چادر تطہیر میں ہے خاندان فاطمہ کوئی نامحرم نہ جائے کہہ دیا جبریل نے کوئی نامحرم نہ جائے کہہ دیا جبریل نے سرحد سدرا سے آگے ہے مکان فاطمہ سرحد سدرا سے آگے ہے مکان فاطمہ اور تین شعر ہیں یہ مسلسل اس زمین میں چھوٹے حضرت کے لیے یہ تینوں شعر کوئی نامحرم نہ جائے کہہ دیا جبریل نے سرحد سدرا سے آگے ہے مکان فاطمہ گود میں لے کر کہا زینب نے مادر کا سلام چار شعبان گود میں لے کر کہا زینب نے مادر کا سلام کان میں عباس کے پہنچی اذان فاطمہ گود میں لے کر کہا زینب نے مادر کا سلام کان میں عباس کے پہنچی اذان فاطمہ سر وہیں پر حضرت عباس کر دیتے قلم سر وہیں پر حضرت عباس کر دیتے قلم اور اگر نسل نہ ہوتا قدردان فاطمہ
سر وہیں پر حضرت عباس کر دیتے قلم اور اگر نسلن نہ ہوتا قدردان فاطمہ اور اگر نسلن نہ ہوتا قدردان فاطمہ آخری شعر ایک طرف غازی کا روضہ ایک طرف شیخ کا مزار ایک طرف غازی کا روضہ ایک طرف شیخ کا مزار ایک جہاں میں دیکھے میں نے دو جہان فاطمہ زیشان بھائی کی فرمائش میں چند شیر ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اسے بار بار کیا ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اس ہنس ہنس میں کتنا ناز ہے کتنا اعتماد ہے کتنی خودی ہے یہ آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں دوسرا مصرع اور واضح کر دے گا ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اسے بار بار کیا ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اسے بار بار کیا میسم زبان سے کاٹو گے خنجر کی دھار کیا ہنس ہنس کے دیکھتے ہو اسے بار بار کیا میسم زبان سے کاٹو گے خنجر کی دھار کیا کیوں پوچھتے ہو آج ملیں گے کہاں امام کیوں پوچھتے ہو آج ملیں گے کہاں امام محفل کا تم نے دیکھا نہیں اشتہار کیوں پوچھتے ہو آج ملیں گے کہاں امام محفل کا تم نے دیکھا نہیں اشتہار کیا اور کترا رہے ہو حلقے ماتم سے کس لیے کترا رہے ہو حلقے ماتم سے کس لیے زنجیر لگ رہی ہے تمہیں ذوالفقار کیا کترا رہے ہو حلقے ماتم سے کس لیے زنجیر لگ رہی ہے تمہیں ذوالفقار کیا زنجیر لگ رہی ہے تمہیں ذوالفقار کیا روز غدیر اور شب عاشور کے سوا روز غدیر اور شب عاشور کے سوا درود پڑے گا ہم یاد نہیں بس ایک آخری شعر پیش کرتا ہوں یہ ذہن میں نہیں آ رہا روزے غدیر اور شب عاشور کا طواف روزے غدیر اور شب عاشور کا طواف اس کے سوا ہے گردش لیل و نہار کیا روزے غدیر اور شب عاشور کا طواف اس کے سوا ہے گردش لیل و نہار کیا آخری شعر ہے اور یہ جوش صاحب کا بڑا مشہور فقرہ تھا جو انہوں نے کسی مولوی کو کہا تھا وہ میں نے نظم کیا ہے روز غدیر اور شب عاشور کا طواف اس کے سوا ہے گردش لیل و نہار کیا وائز علی کے بکس کی پتھری جگر میں ہے وائز علی کے بکس کی پتھری جگر میں ہے اندر سے کر رہا ہے خدا سنسار کیا یہ تھے جناب میر حسین حیدر تکلم صاحب مالک ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے ان کے قلم میں تاثیر عطا فرمائے اور ان سمیت جتنے بھی شعراء کرام یہاں موجود ہیں جتنے یہاں نہیں آ سکیں دعا کیجیے گا مالک تمام کی نوکری اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے اور ان تمام کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور اب میں ملتمس ہوں مؤدبانہ گزارش کروں گا جناب اسد جوہری صاحب سے کہ وہ بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں
علی اللہ اکبر تو اب بلند ترین سروات پڑھ دیں محمد والے محمد پر صلی اللہ علی محمد والے محمد العجل فرجہ علی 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 باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی ذکرہ شرف للذاکرین وشکرہ فوز للشاکرین وطاعتہ نجاۃ للمطیعین والصلاۃ والسلام والتحیۃ والاکرام علی اشرف النبیین و خاتم المرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ و تعالی فی محکم کتاب المبین بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر صلوات صلی علی محمد و علی محمد سامعین کرام حضرات گرامی قدر اس انتہائی بابرکت اور انتہائی بارونق جشن سے خطاب کی سعادت اور خطاب کا شرف حاصل کرنے کے لیے میں نے آپ بزرگوں نوجوانوں اور ان بچوں کے سامنے قرآن مجید کے انتہائی پاک کلمات کو اس تقریر کا سرنامہ سخن قرار دیا ہے. ظاہر ہے کہ جشن کی تقریر ہے اور آپ کی سماعتوں پر زیادہ بوجھل نہیں بنوں گا میں, لیکن ابتدائی گفتگو میں جو میں نے سورہ آپ کے سامنے پڑھا, ہر ایک کے ذہن میں اس کا ترجمہ بھی ہے اور آیت بھی ہے. ظاہر ہے کہ مختصر سا سورہ ہے. رب کائنات, پروردگار عالم, خالق ارض و سما, ارحم الراحمین, اکرم الاکرمین, اس سورہ کے اندر جس بات کی طرف توجہ دلانا چاہ رہا ہے اور جو مسئلہ اپنے سننے والوں کی خدمت میں اس تمہیدی تقریر میں پیش کرنا ہے, وہ مسئلہ ہے مسئلہ عطا. دیکھیں سورہ آپ لوگوں کے ذہن میں ہے, ترجمہ بھی ذہن میں آپ کے, ٹھیک ہے نا. فرض کریں کوئی حاجت مند آپ کے دروازے پر آپ سے کچھ مانگنے کے لیے آئے, کوئی حاجت مند ہے, سائل ہے, اور آپ مثال پہ غور فرمائیے تاکہ میں یہیں سے, جشن کی تقریر ہے اور ظاہر ہے کہ یہ اس کا انداز, اس کا یہ مزاج بدلا ہوا ہوتا ہے. کوئی حاجت مند آپ کے دروازے پر سائل آیا کچھ مانگنے کے لیے اور آپ نے 50 روپے کے بجائے 5000 روپے اس کے ہاتھ پہ رکھ دیے. 50 روپے کے بجائے آپ نے 5000 روپے اس کے ہاتھ پہ رکھ دیے, ہوتا ہے, دے سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اب آپ کو یہ کہنے کا حق ہے کہ میں نے اسے کثیر دیا. میرے سامنے دائمہ بڑے محترم سننے والے بیٹھے ہوئے, آپ میرے ساتھ, آپ کے ذہنی تعاون کا اس وقت میں محتاج ہوں. آپ نے 50 کے بجائے 5000 روپے دے دیے, تو اب آپ کو یہ کہنے کا حق ہے جناب کہ میں نے کثیر دیا, ٹھیک ہے نا. اور اس لیے کہ 50 روپے 5000 کے مقابلے پر یقیناً بہرحال کثیر ہے, لیکن اگر وہی 5000 روپے آپ کسی ملک کے سربراہ کو دینا چاہیں تو چونکہ اس کی حیثیت بلند ہے, مولا آباد رکھے,
वही 5,000 रुपए अगर आप किसी मेरा साथ दीजिए ताकि मैं इस मरहले से गुजर जाऊं तो आगे आपके सामने इंशाल्लाह बातें करूंगा। वही 5,000 रुपए अगर आप किसी मुल्क के सरबरा को, हाकिम को, लीडर को देना चाहें तो अब वो रकम कसीर नहीं कहलाएगी क्योंकि वो हैसियत वाला है, ठीक है ना। तो ये मिसाल मैंने क्यों दी, इससे नतीजा नहीं निकला कि पहले पहले इंसान की हैसियत को देखो, पहले देखो, पहले देखो, आप लुत्फानंदोज हो रहे थे अभी, मैं भी देख रहा था, मेरा साथ दिएगा, पहले देखो कि इंसान की हैसियत क्या है और उसके बाद इतना बढ़ा कर दो कि यह कहने का हक पैदा हो जाए कि मैंने कसीर दिया है, ठीक है ना। पहले अब मिसाल को और आसान कर दूं, देखिए अगर आप किसी मुल्क के सरबरा को अपने घर में दावत दें, इनवाइट करें, ठीक है ना, मुल्क का सरबरा है, लीडर है, बहुत बड़ा आदमी है, उसको आपने घर पे बुलाया तो अब मेहमान बुला लिया आपने उसको, अब आप दुनिया की जितनी नेमतें हैं आपने दस्तरखान पे बिछा दी, दस्तरखान पे लाकर जमा कर दी, है ना, लेकिन मेहमान से आप यही कहेंगे कि जो कुछ भी है आपकी शान के मुताबिक नहीं है, क्यों, इसे कि मेहमान है सरबरा, मेहमान है बड़ी हैसियत वाला, मेहमान है रईस, तो उसूल बन गया कि छोटी हैसियत वाले को कुछ देकर कसीर कहना बड़ा आसान। मौलाबाद रखिए, सलामत रखिए आपको, छोटी हैसियत वाले को कुछ देकर कसीर कहना बहुत आसान, लेकिन बड़ी हैसियत वाले को सब कुछ देकर कसीर कहना इंतहाई मुश्किल है, है ना। अगर यह बात तय हो गई, अगर ये बातें हो गई तो अजमत जहरा का अंदाजा लगाओ, देने वाला खुदा, लेने वाला रसूल। मुझे बताएं नबी के चाहने वाले क्या चाहे है जो रसूल के पास नहीं, जमीन रसूल के पास, मेरा साथ देना, आसमान रसूल के पास, जन्नत रसूल के पास, कौसर रसूल के पास, हूरे रसूल के पास, गिलमान रसूल के पास, दुनिया रसूल के पास, आखिरत रसूल के पास, हक इताअत रसूल के पास, हक शफात रसूल के पास, जिन्नात रसूल के पास, मलाइका रसूल के पास, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह कह रहा है इन्ना आता नाकल कौसर रसूल, अब जो हम दे रहे हैं ये खैर कसीर है, यानी सूरह कौसर का मिजाज बतला रहा है कि सारी कायनात एक तरफ, वजूद जहरा एक तरफ। बाद रहे आप मौला बाद रखे तो जो है सलामत रहे, मौला बाद रखे सलामत रहे, आबाद रहे सलामत रहे। हमने अता किया सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद, आबाद रहे आप सलामत रहे। मेरे सामने तौहीद परस बैठे हुए हैं और मेरा उस पर बयान जाहिर है कि मैं हकीन इंसान हूँ, लेकिन इतने मोहतरम सुनने वालों के सामने, बड़े शहर के बड़े मोहतरम सुनने वाले मेरे सामने बैठे हुए हैं, उनके सामने बयान को मैंने आगे बढ़ा दिया है और ये ईमान, ये एतमाद रख के आगे बढ़ाया है कि अगर मैं कहीं ठोकर खाऊंगा तो मेरा मौला अली मुझे सहारा ज़रूर देगा, अगर कोई मुश्किल आएगी तो मेरा मौला उसे हल भी कर देगा। और मुझे बताएं मैं मुश्किलात में मुश्किल कुशा को ना पुकारूं तो दूसरा कोई है जो मुश्किल कुशा बन जाए, सबसे बोल रहा हूं मैं, दूसरा कोई है जो हल्लाल मुश्किलात बन जाए, दूसरा कोई है जो मुश्किलात को हल कर दे। अरे तारीख हमें यही सबक दे रही है कि मदद के लिए उसे बुलाओ जो गरीबों और मुफलिसों के बुलाने पर भी आ जाए, उसे ना बुलाओ जो पैगंबर के बुलाने पर भी ना आए। सलामत रहे मौला बात रखे, सलामत रहे या अली आबाद रहे आप। जशन की मजलिस माशाल्लाह सलामत है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। जो है मेरे सामने बुजुर्ग भी हैं, खुर्द भी हैं, अरबाब इल्म भी तशरीफ फरमाए, सामीन इकराम बड़े मोहतरम सुनने वाले सामने बैठे हुए, ठीक है ना। तो अब देखो कुरान मजीद में 6,666 आयतें है ना, और उसमें एक सूरह का मैंने आपके सामने तिलावत का शरफ हासिल किया, मशहूर सूरह मुख्तसर सूरह, और उसमें भी अल्लाह ने अपनी पहले तौहीद को जितवाई, इन्ना आतेना हमने अता किया, मरकज है ज़ाते परवरदिगार, पूरी कायनात का मरकज ज़ाते परवरदिगार। अच्छा अगर थोड़ी देर के लिए कुरान मजीद का मुतालिया करें तो हमें अंदाज़ा होगा कि परवरदिगार आलम ने, रब कायनात ने, अरहमुर्रहीमीन ने, अकरम अकरमीन ने, मैं थोड़ा सा तौहीद पढ़ रहा हूँ, तौहीद पढ़ के फिर मैं फजाइल की एक गोशा निकालूंगा, तो मेरा साथ दिएगा। देखें
سورہ حمد میں آپ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ اپنے کو پہچان پا رہا ہے. ہر نمازی پانچ وقت میں کہے کہ شروع اللہ کے نام سے. وہ اللہ کون ہے؟ رحمان ہے, رحیم ہے. میرے ساتھ چلتے رہیے گا. الحمدللہ, ہم ساری تعریف اس کی, کس کی؟ للہ, اس اللہ کی. کون ہے وہ اللہ؟ رب العالمین, جو عالمین کا رب ہے. پھر کہتے ہیں الرحمن الرحیم, سب کہیں وہ رحمان ہے, وہ رحیم ہے. پھر کہو مالک یوم الدین, وہ قیامت کے دن کا مالک ہے. تو فقط سورہ حمد کے اندر رحمان ہے, رحیم ہے, رب العالمین ہے, پھر رحمان ہے, پھر رحیم ہے, مالک یوم الدین ہے سورہ حمد کے اندر. اور سورہ رحمان کی جو مشہور آیتیں شروع کی بسم اللہ الرحمن الرحیم, کیا کہتا ہے اللہ؟ میرے سامنے دور تک بیٹھے میرے سننے والے, ذرا میرا ساتھ دیے گا. یہ میں توحید پڑھ رہا ہوں اور جشن ہے, میں ابھی پھر انشاءاللہ رب دوں گا فضائل کی طرف, لیکن یہ توحید پڑھ رہا ہوں میں علی کے چاہنے والوں کے سامنے. اور مجھے فخر ہے کہ علی کے چاہنے والے میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور پڑھ رہا ہوں میں توحید. اور کیوں پڑھ رہا ہوں توحید؟ اس لیے کہ میرے مولا علی کا ایک لقب ہے امام الموحدین, توحید پرستوں کا امام. یہ علی کے چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں, میرا مولا علی ہے مولا الموحدین, توحید پرستوں کا مولا, امام الموحدین, توحید پرستوں کا امام. تو یہ موحدین بیٹھے ہوئے ہیں, توحید پرست بیٹھے ہوئے ہیں. تو سورہ حمد میں کہتا ہے کہ میں رحمان, میں رحیم, سورہ حمد میں کہتا ہے. اور سورہ رحمان میں کہتا ہے الرحمن, علم القرآن, خلق الانسان. 25 منٹ کے اندر مجھے بیان ختم کرنا ہے, میرا ساتھ دیے گا. الرحمن, علم القرآن, خلق الانسان, علمہ البیان, الشمس والقمر بحسبان, والنجم والشجر یسجدان, والسماء رفعها, ووضع المیزان, اللہ تطغوا فی المیزان. رحمان نے قرآن کی تعلیم دی, پھر انسان کو پیدا کیا, پھر اسے بیان سکھلایا, تو کیا کہتا ہے؟ میں رحمان ہوں. کون؟ اللہ. یہ میں نے قرآن کا حوالہ دیا, ٹھیک ہے نا. اور اب آپ جمعے کے شب جمعے میں یا ماہ رمضان میں شب قدر میں دعائے جوشن صغیر پڑھتے ہیں, دعائے جوشن کبیر پڑھتے ہیں, دعائے کمیل پڑھتے ہیں. مفاتی جب کھولتے ہیں آپ تو آپ کو شروع میں دعاؤں کی فہرست نظر آتی ہے, دعائے یستشیر, دعائے مجیر, ہے نا. کتنے اسماء الہیہ ہیں اس کے اندر. وہ رحمان ہے, رحیم ہے, متکبر ہے, قہار ہے, جبار ہے, شافی ہے, کافی ہے, معافی ہے, ہے نا. دعائے جوشن صغیر میں بھی نام ہے, دعائے کمیل میں بھی ہے. مختلف دعاؤں کے اندر اللہ کے نام دیے ہیں. قرآن میں کہتا ہے میں رحمان ہوں, میں رحیم ہوں, لیکن مجھے قرآن مجید میں علی والوں, نبی والوں, قرآن والوں, اللہ والوں, ایک آیت ایسی ملی جس میں پروردگار نے عجیب ڈھب سے اور عجیب انداز سے اپنا تعارف کرایا. کہنے لگا, توجہ چاہ رہا ہوں میں آخری آدمی تک کی, کہنے لگا ان اللہ فالق الحب والنوا. یہ میں جملہ تمہید باندھ رہا ہوں شہزادی تک جانے کے لیے. کہنے لگا ان اللہ فالق الحب والنوا, میں اللہ وہ ہوں جو زمین کے اندر دانے کو شگافتہ کرتا ہوں. سامنے والے بھی آ جائیں, میں پیچھے والے بھی آ جائیں. میں کون ہوں؟ میں رحمان ہوں, رحیم ہوں, قہار ہوں, جبار ہوں, شافی ہوں, معافی ہوں, کافی ہوں, سب کچھ ہوں میں. اور قرآن میں کہتا ہے ان اللہ فالق الحب والنوا, میں اللہ وہ ہوں جو زمین کے سینے میں دانے کو شگافتہ کرتا ہوں. تو یہی تو میرا پیغام تھا کہ اللہ کی ذات لامحدود, وہ وحدہ لا شریک ہے, ہے نا, وہ وحدہ لا شریک ہے. لیکن جو مزاج توحید کا وہی مزاج نبوت کا, جو مزاج نبوت کا وہی مزاج امامت کا. اب علی والے جملے کو سنبھالیں گے. جو مزاج توحید کا وہی نبوت کا, جو نبوت کا وہی امامت کا. اس نے دانے میں شگاف کیا کہ مجھے اللہ مانو, نبی نے چاند میں شگاف کیا کہ مجھے رسول مانو, علی نے دیوار میں شگاف کیا کہ مجھے مولا مانو. مل کے سارے علی علی, ماشاء اللہ, مل کے سارے, مل کے صلی علی محمد والے محمد. جو ہے تھک تو نہیں رہے حضرات, تھوڑا پڑھوں میں. اور جشن یا رسول اللہ, ماشاء اللہ, مل کے سارے, مل کے یا علی یا
اللہ قرآن میں کہتا ہے, اللہ قرآن میں کہتا ہے میں رحمان ہوں, میں رحیم ہوں. اب یہ سب بیان کو آگے لے جا رہا ہوں, آپ کا ذہن آمادہ ہے میرے جملے کو سننے کے لیے. اب میں اپنے جملے بیان نہیں کر رہا, پھر ابھی آیتیں پڑھوں گا آپ کے سامنے, لیکن ذرا توجہ فرمائیے گا. دیکھیں اللہ نے انسانوں کو پیدا کیوں کیا؟ سورہ زاریات میں کہتا ہے وما خلقت الجن والانس, بڑی مشہور آیت ہے, الا لیعبدون. صاحبان فکر بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے پڑھنے میں آسانی ہے. میں نے جن کو پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے, میں نے انسان کو بنایا اپنی عبادت کے لیے. ذرا سامنے والے ذرا بیدار رہیے گا, پورے بیدار ہیں ماشاء اللہ, مولا آباد رکھے آپ کے سماعتوں کو. میں نے جنوں انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا, تو ہر انسان کو عبادت کرنی ہے, اللہ کی بندگی کرنی ہے نا. لیکن بندگی کیسے کرنی ہے؟ اس کو پہچان کر کرنی ہے. بھائی وہ خالق ہے, وہ قہار ہے, جبار ہے, سب کچھ ہے, تو اب اس کی بندگی کرنی ہے, لیکن اس کو پہچان کر اس کی معرفت کے ساتھ, اپنی اپنی استطاعت کے مطابق. ممکن آپ کے معرفت کا درجہ کچھ اور ہو, میری معرفت کا درجہ کچھ اور ہو, ان کی معرفت کا درجہ کچھ اور ہو. نوجوانوں میرا ساتھ دینا, میں بڑا آسان کر رہا ہوں جملوں کو. تو اب عبادت ہے اللہ کی, لیکن اس کی پہچان کے ساتھ, اس کی معرفت کے ساتھ. مالک ہاتھ جوڑ کے پوچھوں, مالک تیری عبادت کریں گے لیکن تیری پہچان کیسے ہو؟ کہے گا کہ اگر مجھے پہچاننا ہے تو مجھے میرے ناموں کے ذریعے پہچانو. مولا آباد رکھے, سلامت رکھے. میں آہستہ سے آگے جا رہا ہوں, میں آہستہ ہو جاؤں, آپ آہستہ نہیں رہیے گا. مجھے پہچاننا ہے تو مجھے میرے ناموں کے ذریعے پہچانو. وہ شافی ہے, وہ کافی ہے, وہ قہار ہے, وہ جبار ہے, وہ رزاق ہے نا. خود قرآن میں کہتا ہے سورہ بنی اسرائیل میں, کیا کہتا ہے اللہ؟ کہتا ہے کہ قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن ایما تدعوا. رسول لوگوں سے کہہ دو, میرے بندوں سے کہہ دو کہ تم اللہ کہہ کے پکارو یا رحمان کہہ کے پکارو. میں آہستہ ہو رہا ہوں, آپ آہستہ نہیں ہوئیے گا. جو جشن کا ماحول بنا ہوا ہے وہ ماحول رہے, یہ میری مجبوری ہے. میں آہستہ ہو کے بیان کو تمہیدی جملوں سے گزاروں گا تو پھر انشاءاللہ رزلٹ دوں گا. ایما تدعوا, جو کہہ کے پکارو. رسول کہہ دو بندوں سے, اللہ کہو یا رحمان کہو, جو کہہ کے پکارو. فلہ الاسماء الحسنا, سارے اسماء الہی اللہ کے لیے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اب اس کو رزاق کہو, رازق کہو, شافی کہو, کافی کہو, معافی کہو, جو جتنے نام ہیں جو آئے دوشان کبیر میں, وہ بیان کرتے رہو, سناتے رہو. اس سے وہ کہتا ہے کہ میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں. لیکن اب ذکر آ گیا ہے ناموں کا اللہ کی, تو اب ذرا میں قسم بیان کر دوں آپ کے سامنے دو جملوں کے اندر, دو جملوں کے اندر, کہ وہ ناموں کی قسمیں کیا ہیں. دائیں بائیں نہیں جا رہا. دیکھیں نام کی ایک قسم تو یہ ہے, بالکل گھبرانے کی بات ہے, بڑی آسان جملے میں بیان کر رہا ہوں. جو ہم اور آپ نام رکھتے ہیں, ہم اور آپ سے مراد یعنی مخلوقات, ٹھیک ہے نا. اچھا تو اب ہم اور آپ جو نام رکھتے ہیں, میں ایک ایک سننے والے سے کہہ رہا ہوں, ماشاءاللہ بڑی تعداد میں میرے بزرگ, میرے بچے, نوجوان سب بیٹھے ہوئے ہیں تذکرہ محمد والے محمد سننے کے لیے. ہم جب نام رکھتے ہیں اس میں کیا فرق ہوتا ہے؟ مثال دے رہا ہوں آپ کو, پرٹیکولر کسی کو کہہ نہیں رہا ہوں, مثال سمجھا رہا ہوں. نام رکھ دیا فاضل, فاضل اور ہیں انتہائی جاہل. ٹھیک ہے نا, ایسا ہوتا ہے نا, بھائی نام رکھ دیا فلاں فاضل صاحب ہیں اور ہیں جاہل. اچھا نام رکھ دیا صالح, ہیں بدعمل. سلامت رہیں, آباد رہیں آپ. نام ہے فاضل, ہیں جاہل. نام ہے صالح, ہیں بے عمل. نام رکھ دیا عادل, عادل حرکت فاسقوں جیسی. یہ تو عام بات ہے نا, تو ہم جب نام رکھتے ہیں, میں یہ جملہ کیوں بیان کر رہا ہوں, ہم نام رکھتے ہیں عادل چاہے جیسا بھی ہو, ہم رکھتے ہیں فاضل چاہے جیسا بھی ہو, ہم نام رکھتے ہیں صالح چاہے نیک ہو یا بد ہو, ہے نا. تو ہم جب نام رکھتے ہیں عزیزوں, تو کردار کی ضمانت نہیں ہوتی. آ جائے, مجھے بہت اہم رزلٹ دینا ہے اسی ممبر پہ, اسی جگہ پر انشاءاللہ, اتنے محلہ کے چاہنے والوں کے سامنے. ہم جب نام رکھتے ہیں, آپ نے اتنی باریک بات اتنی بیداری سے سنی ہے, اب مجھے آگے بڑھنے دیں. ہم جب نام رکھتے ہیں تو کردار کی, کیریکٹر کی ضمانت نہیں ہوتی. نام جو بھی چاہے رکھ دیں, ضمانت کردار کے نہیں. لیکن جب اللہ کہے کہ میں رزاق تو واقع رزاق, جب اللہ کہے کہ میں شافی تو واقع شفا دینے والا, جب اللہ کہے کہ میں کافی تو واقع کافی, جب اللہ کہے کہ میں رحمان تو واقع رحم کرنے والا, ہے نا. اب دو ناموں کا ذکر آ گیا ہے, اب سنیں, یہ تمہید باندھ رہا تھا میں اس جملے کے لیے. جشن ہے میرے سیدہ کا, میری بیوی کا. معصوم کہتے ہیں, معصوم کہتے ہیں, اور الکوثر 6-7 والیوم پر مشتمل عربی کا ایک سیٹ ہے. اس کے حوالے سے انوار المواہب فارسی کی 3-4 جلدوں پہ
مناقب کے فضائل کی کتاب ہے, اس کے حوالے سے اور مختلف مناقب کتابوں میں آپ کو یہ حدیثیں مل جائیں گی جو بیان کر رہا ہوں. میرے امام کہتے ہیں, معصوم کہتے ہیں کہ سنیے گا, اللہ کی اندیت میں شہزادی کونین کے نو نام ہیں. میں آپ کو ٹھہرا نہیں رہا ہوں, میرا ساتھ دیتے رہے, بولتے رہے میرے ساتھ ساتھ تاکہ مجھے پڑھنے میں آسانی ہو جائے, تاکہ مجھے احساس ہو کہ میرا جملہ ہر ایک سننے والے تک پہنچ رہا ہے. معصوم کہتے ہیں کہ شہزادی کونین کے اللہ کے پاس, اللہ کی اندیت میں نو نام ہیں. اب وہ سارے نام تو ڈسکس کرنے نہیں ہیں, لیکن جشن پڑھنے کے لیے آیا ہوں اور جشن سننے والے بیٹھے میں سجدہ کے ماننے والے, کس کے دل میں سجدہ کی محبت نہیں ہوگی. اب سنو معصوم کیا کہتے ہیں, وہ نو نام کیا ہیں اللہ کے پاس, اللہ کی اندیت میں, فاطمہ, صدیقہ, مبارکہ, طاہرہ, زکیہ, راضیہ, مرضیہ, محدثہ, زہرا. خاموش نہیں بیٹھنا, میرے ساتھ چلنا ہے نا. یہ نو نام ہو گئے, فاطمہ ہے, صدیقہ ہے, مبارکہ ہے, طاہرہ ہے, زکیہ ہے, راضیہ ہے, مرضیہ ہے, محدثہ ہے, زہرا ہے. ان معصوم کہہ رہے ہیں ان نو ناموں میں سے ایک نام کیا ہے, صدیقہ. میں دیکھ رہا ہوں علی والوں کو, میں ممبر چھوڑ دوں, آپ میرا ساتھ دیتے رہیے گا. ان نو ناموں میں سے ایک نام ہے صدیقہ. اب میں آیتیں پڑھ رہا ہوں قرآن کی تاکہ اس لفظ کی طاقت سمجھ میں آ جائے, بس شرط یہ ہے کہ میرا ساتھ دیتے رہے, ہے نا. قرآن میں اللہ نے کہا, سورہ نساء چوتھا سورہ, اللہ کہتا ہے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. مولا آباد رکھے, مولا سلامت رکھے. وہ حسنا اولائک رفیقہ, سورہ نساء میں کہتا ہے, ترجمہ نہیں کر رہا پوری آیت کا, سورہ نساء میں کہتا ہے, مولا آباد رکھے میرے دیکھنے والوں کو, سننے والوں کو, سورہ نساء میں کہتا ہے کہ ہم نے جن پر اپنی نعمتیں اتاری, پیچھے والے ذرا بیدار ہو جائیں, جن پہ اپنی نعمتیں اتاری وہ نبی بھی ہیں, صدیق بھی ہیں, ہے نا. نبی تو نبی ہوتا ہے, یہ صدیق کون ہوتا ہے؟ سورہ مریم 19 سورہ, وذکر فی الکتاب ابراہیم, ابراہیم کا ذکر کرو کتاب میں, انہو کانا صدیقا نبیا. ابراہیم ہمارا نبی بھی ہے, ابراہیم ہمارا صدیق بھی ہے. اسی سورے میں کہتا ہے اللہ, میں جلدی آگے پڑھ رہا, میرا ساتھ دیے گا. اسی سورے میں اللہ کہتا ہے وذکر فی الکتاب ادریس, ذکر کرو کتاب میں ادریس کا, انہو کانا صدیقا نبیا. ادریس نبی بھی ہے, ادریس صدیق بھی ہے. تو ابراہیم نبی بھی صدیق بھی قرآن کی روشنی میں, ادریس نبی بھی صدیق بھی, بات پہنچ رہی ہے نا. یہ دونوں مرد ہیں, ابراہیم بھی مرد, ادریس بھی مرد. اب کیسے پتا چلے, اب کیسے پتا چلے کہ کسی عورت کو صدیقہ کہا؟ تو سورہ مائدہ 5 سورہ, مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسول. اللہ کہتا ہے, اللہ کہتا ہے توحید پرس بیٹھے ہوئے ہیں, میں توحید سے شروع کیا تھا, اب ایک جملہ کہنا چاہ رہا ہوں, آپ کی ذوق سماعت پر اتر جاؤں تو رزلٹ آئے گا. اللہ کہتا ہے عیسیٰ مریم کے بیٹے ہیں, قد خلت سورہ مائدہ من قبل رسول, توحید پڑھتے ہیں آپ نا, اب اس حقیر کی زبان سے جملہ سنیں, قد خلت من قبل رسول, عیسیٰ مریم کے بیٹے ہیں اور عیسیٰ سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے. مالک ہاتھ جوڑ کے پوچھوں, یہ کہنے کی ضرورت کیا تھی کہ عیسیٰ رسول ہے, ٹھیک ہے رسول ہیں, مریم کے بیٹے ہیں, ٹھیک ہے, ان سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے, یہ بتانے کی ضرورت کیا تھی؟ بتلانا یہ تھا کہ نہ وہ اللہ کے بیٹے تھے نہ یہ اللہ کا بیٹا. آباد رہے مولا سلامت رکھے آپ کو. قد خلط آیت ختم نہیں ہوئی, اب میرے ساتھ جملے کے ساتھ ساتھ چلتے رہے, قد خلط من قبل رسول و امہ صدیقہ, اور عیسیٰ وہ ہیں جن کی ماں ہے صدیقہ. خدا کرے میں جملہ پہنچا دوں اتنا پورا بیٹھی میں, میرے آنے کا مقصد حل ہو جائے شہزادی کے صدقے میں. مولا آباد رکھے میرے بزرگوں نوجوانوں کو, قرآن میں اللہ کہتا ہے عیسیٰ مریم کے بیٹے, ان سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے اور یہ عیسیٰ وہ ہیں جن کی ماں صدیقہ ہیں. قرآن پڑھ رہا ہوں, نص قرآن ہے. اس کے بعد اللہ کہتا ہے, آیت ختم نہیں ہوئی, کانا یاکلان الطعام, یہ دونوں عیسیٰ مریم کھانا کھاتے تھے. مالک یہ کہنے کی ضرورت کیا تھی کہ یہ عیسیٰ کھانا کھاتے ہیں, مریم کھانا کھاتی ہیں؟ بتلانا یہ تھا کہ اگر خدا ہوتے تو کھانا کیسے کھاتے. سلامت رہے مولا آباد رکھے. کانا یاکلان الطعام, آپ کے اٹھتے ہوئے ہاتھ مجھے مجبور کر رہے ایک جملہ کہنے پر, اس جملے کے لیے میں یہ ساری تمہید مان رہا تھا. عیسیٰ بھی رسول ہیں, عیسیٰ مریم کے بیٹے ہیں, عیسیٰ بھی کھانا کھاتے ہیں, مریم بھی کھانا کھاتی ہے, یہ دونوں اللہ کے بندے ہیں, ہے نا. اور ان کی ماں کیا ہے؟ امہ صدیقہ, مریم ہے صدیقہ. تو اصول بن گیا کہ مریم بھی صدیقہ,
فاطمہ بھی صدیقہ, لیکن دونوں میں فرق کیا ہے؟ تو پھر معصوم سے پوچھو, معصوم کہتے ہیں کہ مریم اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار اور فاطمہ ہر زمانے کی عورتوں کی سردار. مل کے ذرا آج تھک تو نہیں رہے؟ ماشاء اللہ. علی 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 یا علی. ماشاء اللہ. اللهم صل على محمد وعلى محمد. آباد رہے آپ, سلامت رہے. پڑھوں تھوڑا سا اور؟ اچھا میں کیا کہہ رہا تھا, مریم بھی کھانا کھاتی ہے, عیسیٰ بھی کھانا کھاتے ہیں, ہے نا, لیکن معصوم نے کہا کہ مریم دونوں صدیقہ ہیں, لیکن مریم اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار. خدا کرے جملہ پہنچاؤں میں آپ کے ساتھ, جتنے جو دیکھ رہے ہیں کہ میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں, میں فیصلہ کر رہا ہوں. آخری جملہ, مریم اپنے زمانے کی, اپنے پیریڈ کی, اپنے دور کی, اپنے زمانے کی, اپنے عہد کی عورتوں کی سردار, اور معصوم کہتے ہیں کہ فاطمہ زہرا ہر زمانے کی, ہر دور کی, ہر عہد کی, ہر پیریڈ کی عورتوں کی سردار. اسی لیے میرے معصوم نے کہا, میرے امام نے کہا, ہی صدیقۃ الکبرا. بولو علی والو, مریم صدیقہ ہے, فاطمہ صدیقہ نہیں, صدیقہ کبرا ہے. کیا وہ حدیث بھول گئے, بھائی کبرا کسے کہتے ہیں؟ بولو علی والو, کبرا کسے کہتے ہیں؟ جو سب سے بڑی ہو. اکبر کسے کہتے ہیں؟ جو سب سے بڑا ہو. کیا نبی کی حدیث بھول گئے؟ میرے رسول نے کہا تھا, لولا علیون لما کانا لفاطمہ کفون, اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کوئی ہمسر نہ ہوتا. اگر فاطمہ صدیقہ کبرا ہے تو علی صدیقہ اکبر ہے. نعرہ حیدری. مل کے سارے ماشاء اللہ سلامت رہے. علی علی صلی علی محمد و علی محمد. حیدر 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ. حیدر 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 سلامت رہے. حیدر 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 یا علی یا سلامت رہے. سلامت رہے. بڑے بڑے میں بڑے بڑے حوالے میرے ذہن کے اندر موجود ہیں, ہے نا. فاطمہ فقط صدیقہ نہیں, صدیقۃ الکبرا ہیں, صدیقۃ الکبرا ہیں. اب ذکر آیا ہوا ہے رسول کا, قرآن کا, اور میں یہ جملے ذکر کر رہا ہوں نمازیوں کے سامنے, ٹھیک ہے نا. لیکن یہ جشن کی تقریر ہے, اب اس میں ظاہر ہے کہ جب مجھے کہیں بھی ممبر چھوڑ دینا ہے اور آپ سے اجازت لے لینی ہے, لیکن میں سب کا شکر گزار ہوں, بانیان جشن کا, حاضرین جشن کا, کہ آپ اتنی بیداری سے مجھے میری قدم میں بیانیاں سنتے جا رہے ہیں. بس کہیں بھی میں گریز دے کے بیان ختم کر دوں گا. لیکن اب ذکر آیا ہوا ہے قرآن کا, نبی کا, اور نبی کے چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. اب مجھے بتائیں, توجہ ہے, ہوا کرنا ہے باب, پیچھے والے سارے بولنے, آپ ذرا ہوا کرتے رہے میرے ساتھ ساتھ. لیکن سارے کوئی آیت نہیں پڑھ رہا, کوئی حدیث نہیں پڑھ رہا. اب نمازی بیٹھے میرے سامنے, نبی کے چاہنے والے, سارے, کراچی کی بات نہیں کر رہا, سارے شرق و غرب عالم میں, مشرق مغرب شمال جنوب, سارے شرق و غرب عالم میں جہاں بھی مسلمان نماز پڑھتے ہیں, ان کی نماز تمام نہیں ہوتی جب تک کہ وہ نبی پر سلام نہ کر لیں. میں ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں, میرا توجہ رکھیے گا ذرا, ابھی 5-10 منٹ ہے میرے پاس, ذرا میں ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے. ابھی آپ نے مان لی بات, کراچی ہو, لاہور ہو, پاکستان ہو, ہندوستان ہو, ایران ہو, عراق ہو,
جہاں بھی مسلمان نماز پڑھتا ہے جب نماز تمام کرتا ہے تو کہتا ہے السلام علیکم ایھا النبی, کہتا تھا نا اپنے اپنے عقیدے اپنے اپنے انداز سے نبی پر سلام کرتا ہے. ٹھیک ہے, اب مجھے ایک سوال کرنے دیں, اتنے بڑے مجمع سے پوچھ رہا ہوں میں کہ جناب جب صحرا سے, ریگستان سے, بحر سے, بر سے, گھر سے, محفل سے, مسجد سے, جب ہر جگہ سے نبی پر سلام ہو رہا ہے تو پھر مدینے جا کر سلام کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ سلامت رہے مولا بات رکھے, ہے نا سوال یہ. اگر آپ یہاں سے سلام کریں, بولا میرے ساتھ ساتھ, کوئی مسجد سے کرے, کوئی گھر سے کرے, کوئی سفر میں کرے, کوئی حضر میں کرے, جب ہر جگہ سے نبی پر سلام ہو رہا ہے تو مدینے جا کر سلام کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ میں تمیز نہیں باندھ رہا ہوں, یہ سوال ہے نا. اب اگر کوئی صاحب یہ کہیں جناب کہ یہاں سے پہنچتا نہیں ہے اس لیے وہ جا کے کرتے ہیں, تو پھر میں کہوں گا جناب اگر پہنچتا نہیں ہے تو کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ سلامت رہے. آج فیصلہ ہو رہا ہے, سیدہ کے ماننے والے بیٹھے, وہ جملہ ضائع نہ ہونے پائے, آپ کی سماعتوں پر مجھے اعتماد ہے تو یہ کہہ رہا ہوں میں. ٹھیک ہے نا, تو اب کوئی مسلمان جتنے لاکھوں کروڑوں جا چکے میری پیدائش سے پہلے, آپ کی پیدائش سے پہلے, اور آج جا رہے ہیں, کسی نے وہاں سے آنے کے بعد مدینے سے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں نبی سے ڈائریکٹ مل کر آ رہا ہوں؟ دیکھیں خواب میں دیکھنا اور بات ہے, توجہ کریں, خدا کریے آپ سامنے بیٹھے ہوتے ہیں یار, بولا کر ذرا, خواب میں دیکھنا اور بات ہے, خواب میں تو آپ یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ مدینے جانے کی ضرورت کیا ہے؟ تو ہر مسلمان یہ کہے گا کہ نہیں نہیں, یہ تو ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم سلام اگر یہاں سے بھی کہیں تو وہاں پہنچ جاتا ہے, لیکن اپنے گھر سے سلام کرنا اور ہے, اور ان کی ڈیہڑی پر جا کر سلام کرنا اور ہے. یعنی یہ وہ بولا لی والو, یعنی یہ ہر مسلمان مانتا ہے کہ ہماری محنت رائے گا نہیں جاتی, ہم سلام یہاں سے کہیں تو وہاں پہنچ جاتا ہے, لیکن جہاں سے سلام کرنا اور ہے, اور ان کے درد پر جا کر, ڈیوڑی پر جا کر سلام کرنے کی جو عظمت ہے, جو شان ہے, وہ نہ گھر میں ہے, نہ وطن میں ہے, نہ شہر میں ہے, نہ گاؤں میں ہے, نہ مہر میں ہے, نہ مسلح پر ہے. اس لیے لاکھوں روپے خرچ کر دیے اس ایک شرف کو حاضر کرنے کے لیے کہ وہاں جا کر امتی سلام کرے. امتیوں پہچانو, جو وہ رسول جس کے در پہ جا کر امتی سلام کرے, اور وہ سیدہ جس کے در پر جا کر رسول سلام کرے. آباد رہے مل کے, مل کے سارے آباد رہے, سلامت رہے. سلامت رہے آئے, مجھے بتا دیں, میں تکلفہ نہیں پوچھ رہا, تھک تو نہیں رہے آپ حضرات؟ پانچ سات بٹھے سلامت رہے. دیکھو اب یہ فضائل, اب اول محمد وسط محمد واخر محمد وکل محمد کچھ کچھ محمد ہے نا, اور میں اپنے بیان کو قرآن کی آیتوں کی روشنی میں آگے بڑھا رہا ہوں میں. ٹھیک ہے نا, تو اب یہ تو پیغام تھا میرا کہ جتنے بھی آئے وہ توحید پہچانوانے کے لیے آئے, اس کا پیغام کو پہچانوانے کے لیے آئے, ہے نا, پیغام لانے والے, پیغام بچانے والے. لیکن اب قرآن کی ایک آیت ہے, اور اس پہ اسی پہ شاید بیان میرا ختم ہو جائے. یہ قرآن کی آیت ہے جس میں پروردگار نے جب اپنا تعارف کرایا تو جن کے ذریعے سے کرایا ان کا عجیب شان سے تذکرہ کیا. بس بیان میرا ختم ہو رہا ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں, دیکھیں آپ کی سماعتیں مجھے مجبور کر رہی جملہ کہنے پہ, کہیں بھی آخری بیان ہو جائے گا میرا. حوالہ دے رہا ہوں میں سورہ ہود 11 سورہ, اور اس 11 سورہ کی 16 یا 17 آیت ہے جو طویل سی آیت ہے, لیکن میں اس آیت کو پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ جا کے قرآن مجید کھولیں اور اس کو انشاءاللہ دیکھیں. اور اس آیت کے بارے میں ہمارے بہت بڑے مفسر صاحب تفسیر المیزان انہوں نے لکھا کہ اگر صرف اس ایک آیت کی تشریح کی جائے, یعنی اس کے معنی بیان کیے جائیں, کھولا جائے اس آیت کو, تو اس ایک آیت کے کئی ہزار معنی بنیں گے. آپ نے بہت داد دی ہے, بہت نعرے لگائے, لیکن میں اب یہ جملہ کہہ چکا ہوں, خدا کرے کہ میں اب ذہنی ٹینشن کا شکار ہوں کہ یہ بیان کروں یا نہ کروں.
ٹھیک ہے نا, لیکن اب قرآن ہے, قرآن میں نے پہلے کہا مالک کا نام لے کے قدم کو آگے بڑھا رہا ہوں, اور امید ہے ان شاء اللہ میرا مولا علی مجھے یقیدہ ہے کہ کرم فرمائیں گے. اچھا تو اب آیت ہے سورہ ہود کی, ٹھیک ہے, ذرا بڑی سی آیت ہے, بس شاید جشن ہے, اور جشن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آدمی کچھ نہ کچھ قرآن کا پیغام فرش ادا سے اور فرش جشن سے لے کے اٹھے. مشہور آیت ہے لیکن دیکھیں جتنی پڑھی جاتی ہے عام طور سے, میں آگے جتنی مکمل ہے وہ پڑھ رہا ہوں. اللہ کہتا ہے افمن کانا علی بینت من ربہ, اب آہستہ ہو گیا ہوں میں, جیسے کہ ترجمے کے اندر بہت کچھ رکھا ہوا ہے, افمن کانا علی بینت من ربہ. اللہ کہتا ہے, میں رحمان میں رحیم سب کچھ کہتا ہے نا, وہ کہتا ہے کہ ایک وہ ہے جو اپنے رب کے پاس سے بینہ لے کر آیا. مولا بات رکھے بس صرف مجھے پانچ سات منٹ دے, تھا یہ بات مکمل ہو جائے. ایک وہ ہے جو اپنے رب کے پاس سے افنون کانا اعلیٰ بینت میں رب, اپنے رب کے پاس سے بینے پر ہے, یعنی معجزے پر ہے, معجزہ لے کر آیا, بس ایک آیا نہیں. ویتلو ہو شاہد من ہو, اور دوسرا وہ ہے جو اس آنے والے کا گواہ ہے. سلامت رہے مولا, آباد رکھے, سلامت رہے مولا, آباد رکھے, آباد رکھے. اب آپ کا تعاون, آول کا آپ کے تعاون کا درکار ہوں. مولا سلامت رکھے میرے سارے سننے والوں کو, جن کو میں دیکھ رہا ہوں جن کو نہیں دیکھ رہا. ایک وہ ہے جو بینہ لے کر آیا, بس ایک نہیں, ویتلو ہو, دوسرا وہ ہے جو اس آنے والے کا شاہد ہے, شاہد کے معنی گواہ. اور اس شاہد کی, اس گواہ کی اللہ نے دو نشانیاں رکھی, ایک یتلو ہے, دوسرے منہو ہے. دیکھا میں آیت بڑی ہے ذرا سی, ایک یتلو ہے, دوسرے منہو ہے. کون ہے وہ جو گواہ ہے, ہے نا, وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى, اور اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب بھی ہے جس میں اس کے آنے کا تذکرہ ہے. امامن, اب سنیے گا, آپ یہ سنیے گا, دو ہے نا, ایک بینے پر ہے, دوسرا اس کا گواہ ہے. اچھا تو مالک سے پوچھو پروردگار یہ دونوں ہے کون, کہنے لگا امامن و رحمہ, ان میں کا ایک امام ہے دوسرا رحمت ہے, جو گواہ ہے وہ امام ہے, جس کا گواہ ہے وہ رحمت ہے. سلامت رہے, سلامت رہے, سلامت رہے. دیکھو گنجائش نہیں ہے کہ میں تفسیر کی تفصیل میں جاؤں, لیکن میں بڑی ذمہ داری سے عربی گرامر سے واقف ہوں اور پوری ذمہ داری سے ترجمہ کر رہا ہوں. امامن و رحمہ, ان میں کا ایک امام دوسرا رحمت, جو گواہ ہے وہ امام, جس کا گواہ ہے وہ رحمت. اولائے کا جو منونا بہی, تو وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں بہی, اس گواہ پر یا اس گواہی پر یا ان دونوں پر. میں پوری ذمہ داری سے یہ ٹرانسلیشن ترجمہ کر رہا ہوں, گنجائش ہے ترجمے کی. اولائے کا جو منونا بہی, وہ جو ایمان رکھتے ہیں اس گواہ پر یا اس گواہی پر یا ان دونوں پر, ہے نا. اس کے بعد کہتا ہے اس جملے کے لیے میں آیت پڑھ رہا تھا, میرے ساتھ بولیے گالی والوں تاکہ سارے بیدار ہو جائیں. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ, تو اللہ کہتا ہے جو بھی اس گواہ کا انکار کرے, من الاحزاب, حزبوں میں سے, گروہوں میں سے, فرقوں میں سے, جماعت میں سے, جو جماعت بھی اس گواہ کا انکار کرے, فنار و موعد ہو, یقیناً اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. سلامت رہے, مولا باد رکھے, مولا باد رکھے. فلا تکو فی مریت من ہو انہ الحق من ربکا, اور رسول تم اس بارے میں تردد نہ کرنا, یعنی امت سے کہہ دو کہ وہ اس بارے میں شک نہ کریں. اور رسول ہم نے جو تم سے یہ بات بیان کی ہے نا, یہ تم نے اپنے پاس سے بیان نہیں کی, سنیے گا. انہ, میں کہنا آیت طویل ہے, انہ الحق من ربکا, ہم نے جو کچھ بیان کیا گواہ کے بارے میں یہ تمہارے رب کی طرف سے حق ہے. یعنی رسول کو اللہ نے بتلا دیا کہ رسول, اگر لوگ تیرے پاس آ کے پوچھیں کہ یا رسول اللہ ہم تو آپ کو مانتے ہیں, ہم جہنم میں کیسے جائیں گے, تو رسول ان سے کہہ دو کہ انہ الحق من ربکا, یہ میرے رب کا حق فیصلہ ہے کہ جو بھی گواہ کا انکار کرے گا وہ جہنم میں جائے گا. مولا آباد رکھے, مولا سلامت رکھے. اس باریک باتوں کو آپ جس بیداری سے اپنے ذہنوں کو سپورٹ کر رہے ہیں, میں آخری کلمات سے قریب ہو گیا ہوں. انہ الحق من ربکا, یہ تمہارے رب کا کیا ہے, حق ہے, من ربکا, تمہارے رب کے پاس سے. ولکن اکثر الناس لا یؤمنون, لیکن ہم جانتے ہیں کہ اکثریت ایمان نہیں لائے گی. تھک گئے, خاموش ہو گئے, اب میں تو رک جاؤں, آپ کا موڈ ہے تو میں جملہ آگے بڑھاؤں. انہو الحق من ربکا, یہ تمہارے رب کی توجہ ہے. مولا آباد رکھے آپ کے اٹھتے ہوئے ہاتھوں کو, آپ کے نعروں کو, مجھے جملہ کہنے دیں. اللہ نے اس آیت کے اندر دو گروہوں کا ذکر کیا, دو شخصیتوں کو ذکر کیا.
ایک جو بینہ لے کر آیا, بینہ سے مراد قرآن, مفسر نے لکھا, علماء نے لکھا, اور دوسرا اس کا گواہ ہے, اور اس گواہ کی دو نشانیاں, دو صفتیں ہیں, ایک یتلو ہے, دوسرے منہو ہے, ہے نا. اچھا تو اب میں نے ترجمہ نہیں کیا ابھی تک آپ کے سامنے یتلو کا, اور جان بوجھ کے نہیں کیا تاکہ آپ کا ذہن آمادہ ہو جائے اس جملے کی طرف جو میں کہنے والا ہوں. وہ جو گواہ ہے اس کی پہچان یہ ہے, اس کی نشانی یہ ہے کہ وہ یتلو ہے. دیکھیں عزیزوں, یتلو ہے فعل, اور فعل بنتا ہے مصدر سے. میں اردو میں مثال دے رہا ہوں آپ کے سامنے, اردو میں آپ کہتے ہیں جناب بولنا, یہ بولنا ہے مصدر. پڑھاؤ گا آپ نے آپ کے پرانے سبق کو ہم لوگ دہرا رہے ہیں, بولنا مصدر ہے, ہے نا. اب اس مصدر سے بنتا ہے فعل, فعل کیا بنے گا, میں بول رہا ہوں, آپ بول رہے ہیں, وہ بول چکے, وہ بول رہی ہیں, وہ بول رہے تھے, یہ سارے فعل کہاں سے بنے, مصدر سے. مصدر کیا ہے, بولنا. اتنا مجمع میرے سامنے بیٹھا ہے, آپ نے اتنا میرا ساتھ دیا ہے, اب مجھے جملہ کہنے دیں کہ فعل بنتا ہے مصدر سے, جیسے بولنا مصدر ہے اسی طریقے سے یتلو ہے فعل, اور فعل بنتا ہے مصدر سے. اب تلاش کرو کہ یتلو کا مصدر کیا ہے. جو معنی, جو معنی مصدر کے وہی معنی یتلو کے, جو معنی مصدر کے وہی معنی یتلو کے. تو علماء لغت نے لکھا کہ یتلو کے دو مصدر ہیں, وہ دو مصدر کون ہیں, ایک مصدر ہے تلوون, یتلو بنا ہے تلوون سے, تو جو معنی تلوف کے ہوں گے وہی معنی یتلو کے ہوں گے. اب علماء سے پوچھے کہ تلوون کے معنی کیا ہے, تو علماء نے لکھا کہ تلوون کے معنی بدا رہنا, تلوون کے معنی کسی کے پیچھے پیچھے ایسے آنا کہ درمیان میں فاصلہ نہ ہو. یعنی بتا دیا قرآن نے کہ جو فاصلے پر ہو وہ گواہ نہیں بنتا, جو بلا فاصل ہو وہ گواہ بنتا ہے. نعرہ حیدری, چہرے کھلنے علی والوں کے اور فضائل علی پہ چہرے کھلنے میں چاہیے, اس لیے کہ دیکھیے یہ اب میری مجبوری ہے, میں علی کے فضائل سناؤں اور آپ علی کے فضائل پر نعرے لگائیں خوش ہو, اس لیے کہ یہ مومن اور منافق کی پہچان ہے. اور شاعر نے صحیح کہا کہ جو بات حق ہے اس کی نفی کر نہیں سکتا, مولا کے فضائل میں کمی کر نہیں سکتا, ارے اس کے لیے پاکیزگی خون ہے لازم, بد نسل کبھی ذکر علی کر نہیں. آباد رہے, آباد رہے, آواز نہیں آ رہی پیچھے سے, مولا آباد رکھے اٹھتے وعدوں کی, ہے نا, مولا آباد رکھے اٹھتے وعدوں کی. میں نے کہا بیان کہیں بھی ختم ہو جائے گا تو ایک ہے محمد جو قرآن لے کر آیا, بینتن. اب وہ گرامیٹیکل بحث میں نہیں جا رہا ہوں آپ کو, بینتن میں جو تے لگی ہوئی ہے قول کے مطابق وہ تائے تانیس نہیں, تائے وحدت ہے. یعنی ایسا قرآن, ایسی کتاب لے کے آیا جس کی کوئی مثل نہیں ہے, جو جگانے روزگار کتاب ہے قرآن, ٹھیک ہے. تو اب محمد کے جو گواہ ہے اس کی پہچان یہ ہے کہ وہ یتلو ہے, اور یتلو کے معنی ہم نے کیا طے کیے, یتلو بنتا ہے مصدر سے. مصدر کیا ہے, تلوفن. تلوفن کے معنی, سلامت رہے سلامت رہے. دیکھیں مجلس کا حسن اور جشن کا حسن یہی ہے, ان مجلسوں میں, ان جشنوں میں اور دوسری درسگاہوں میں بڑا فرق ہے. وہاں پر فقط لیکچرار بولتا ہے باقی خاموش. سلامت رہے, بعد میں تو آپ کی باتیں کر رہا ہوں, ٹیچر بولتا ہے باقی خاموش, معلم بنتا بولتا ہے اسٹوڈنٹ خاموش, لیکن حسین کے ان مجلسوں میں, ان جشنوں میں ذاکر بھی بولتا ہے, سامعین بھی بولتے ہیں, اس لیے کہ ہم فقط خاموش کے ماننے والے تو ہیں نہیں. سلامت رہے سلامت رہے. یہ اٹھتے ہوئے چہرے, یہ کھلتے ہوئے چہرے, میں دیکھ رہا ہوں ممبر سے آپ کے کھلتے ہوئے چہرے, آپ کے اٹھتے ہوئے ہاتھ مجھے مجبور کر رہے ہیں ایک جملہ کہنے پر. یتلو کا ایک مصدر نہیں ہے, علماء نے لکھا کہ یتلو کے دو مصدر ہیں, ایک ہے تلوون یعنی بغیر فاصلے کے آنا, بغیر گیپ کے آنا, اور یتلو کا دوسرا مصدر کیا ہے, جو معنی مصدر کے وہی فعل کے. یتلو کا دوسرا مصدر بڑا مشہور ہے, تلاوتن. میں نہیں معلوم, مجھے نہیں معلوم یہ جملہ پہنچے گا نہیں پہنچے گا. یتلو کا ایک مصدر ہو چکا, وہ ذہن میں رکھیے گا, یتلو کے دوسرے معنی کر رہا ہوں. یتلو کا دوسرا مصدر تلاوتن, تلاوت کے معنی کچھ پڑھنا, کچھ سنانا. تو اب ترجمہ کیا ہوگا, افمن کانا علی بینت من ربہ, ایک محمد ہے جو قرآن لے کر آیا وہ یتلو ہو, دوسرا گواہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے.
माशाल्लाह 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 सलामत रहे भाई। आजा जो नहीं बोले मेरे साथ जरा आ जाए, जरा आ जाए मेरे साथ सर। एक आप इतना इतना बारीक जुमला सुन चुके हैं, जरा एक मिनट के मेरे साथ आ जाए। मोहम्मद का गवाह वो है जो कुरान पढ़ता है ना। मोहम्मद के गवाह की पहचान ये है, जितने अली वाले बैठे उन्हें कह रहा हूँ कुरान की रोशनी में, मोहम्मद का गवाह वो है जो कुरान सुनाता है, कुरान पढ़ता है, उसकी पहचान ये है कि वो कुरान सुनाता है। अब मुझे हाथ जोड़ के जुमला कहने दो, कुरान तो मैं भी पढ़ रहा हूँ। यार अली वाले वो जो जुमले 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 पे बोले, कुरान तो आप भी पढ़ते हैं, कुरान तो हाफिजा कुरान भी पढ़ता है, कुरान तो कारिया कुरान भी पढ़ता है, कुरान तो बच्चा भी पढ़ता है, कुरान बड़ा भी पढ़ता है, कुरान मैं भी पढ़ता हूँ, कुरान आप भी पढ़ते हैं, है ना। और जो सिफत सब में पाई जाए वो किसी की पहचान नहीं बनती। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मैं कैसा जुमला कहना चाह रहा हूँ, पीछे वाले अपने अपने होने का एहसास दिलाएं। आखिरी कलमात है, जो सिफत सब में पाई जाए मुझ में आप में उम्मती में हर में, वो किसी की पहचान नहीं बनती। और कुरान कहता है कि गवाह की पहचान यह है कि वो कुरान सुनाता है। तो अली वालों मानना पड़ेगा है कोई ऐसी तिलावत जो उस गवाह के अलावा कोई ना कर सका। यार थके बैठे मुझे मुझे थके बैठे, जरा बोलो अली वालों, है कोई ऐसी तिलावत जो उस गवाह के अलावा कोई ना कर सका। अब जुमला सुनोगे, हम कब तिलावत करते हैं, पहले बोलना सीखते हैं, हर्फ को पहचानते हैं, लफ्ज को पहचानते हैं, फिर तिलावत करते हैं। तो जो पहले बोलना सीखे फिर कुरान सुनाए उसे उम्मती कहते हैं, और जो नबी की आगोश में आके कुरान सुनाए उसे अली कहते हैं। सलामत रहे। बोलो यार, बस गोद में आ गए। सलामत रहे, गोद में आ गए। सलामत रहे, माशाल्लाह अली मौला, अली मौला, अली मौला, माशाल्लाह अली मौला, अली मौला, या अली हैदर। اللهم صل على محمد وآل محمد۔ بیان میں نے ختم کر دیا، اس سے ذرا مل کے ذرا بلند ترین صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد۔ اللهم صل على محمد، آباد رہے سلامت رہے، بس سلامت رہے۔ مولا آپ کی اس عبادت کو قبول فرمائے، ہے نا۔ علی کا ذکر عبادت ہے، علی کا ذکر عبادت ہے۔ اور دیکھو میں اب آیتیں پڑھ چکا، حدیث سنا چکا، جشن پڑھ چکا، آپ سن چکے۔ میں آپ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں فقط کہ آپ اتنی دیر سے بیٹھے میرے کجمت بیانیوں کو اپنے ذہن کے سپورٹ کر رہے تھے، لیکن مجھے اپنی مجبوری کہنے کی اجازت دیں گے؟ تھک گئے ہیں، آواز نہیں آ رہی کانوں تک میرے۔ میں اپنے میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ میں نے سارے جتنے باہر تک کھڑے ہوئے، میں آپ کا ایک ایک سننے والے کا، بزرگوں کا، نوجوانوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری کجمہ بیانیوں کو اپنے اذہان عالیہ کے سپورٹ کیا، لیکن مجھے مجبوری بیان کرنے دیں تاکہ میں ممبر سے ہوتا رہوں۔ میری مجبوری یہ ہے کہ دیکھو میں نے توحید پڑھی، اس میں ذکر علی۔ میں اگر قرآن کی آیت پڑھوں اس میں ذکر علی، یعنی سورہ حمد میں علی، سورہ بقرہ میں علی، سورہ آل عمران میں علی، سورہ نساء میں علی، سورہ مائدہ میں علی، سورہ انعام میں علی، سورہ آراف میں علی، سورہ یونس میں علی، سورہ کوثر میں علی، سورہ ابراہیم میں علی، بائے آئے ولایت میں علی، بائے بسم اللہ میں علی، سورہ دہر میں علی، آدم کے علم میں علی، نوح کے شکر میں علی، ابراہیم کی خلت میں علی، موسیٰ کی حیبت میں علی، عیسیٰ کے زہد میں علی، یوسف کے جمال میں علی، محمد کے کمال میں علی، جشن زہرا میں علی، ساقیہ کوثر علی، حوض کوثر پہ علی، قبر میں علی، حشر میں علی، نبی کی زبان پہ علی، انبیاء کی زبان پہ علی، اوہد میں علی، بدر میں علی، خیبر میں علی، خمر میں علی، صفین میں علی، قاتل مرحب و اندر علی، فاطمہ کا شوہر علی، حسنین کا بابا علی، مومن کے دل پہ علی، نبی کی زبان پہ علی، قبر میں علی، ساقی کوثر علی، حدیث دہر میں علی، حدیث منزلت میں علی، جشن میں علی، مجلسوں میں علی، تیرا رجب میں علی، ہر جگہ پہ علی ہے۔ تو علی سے بچ کے کہاں تک بھاگو گے؟ ہر جگہ پہ علی ہے نا، تو علی سے بچ کے کہاں تک بھاگو گے؟ ممبر پہ علی، محراب میں علی، مسجد میں علی، مکے میں علی، مدینہ میں علی، شاہ نجف علی، لافتہ
علی صاحب ذوالفقار علی ہر جگہ پہ علی ہے دنیا سے آخرت تک ہر جگہ علی نظر آئے گا تو اگر علی سے اتنی دشمنی ہے تو جہنم میں چلے جاؤ وہاں نہیں ملے گا پروردگارہ ہماری اس عبادت کو قبول فرما اس ذکر کا واسطہ جو مقروض ہوں کے قرضوں کو عطا فرما جو بیمار ہوں ان کو بحق بیمار کربلا صحت کامل عطا فرما ہمیں اس وائے محمد والے محمد پر چلنے کی توفیق عطا فرما ظہور امام زمانہ میں تعجیل فرما اور ان کے ظہور کو ہم سب کے لیے باعث عافیت قرار دینا